بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں انشاءاللہ العزیز اس مختصر سے وقت میں میں آپ تمام کے سامنے ایک بے انتہا اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اور آج کا جو میرا عنوان ہوں گا انشاءاللہ العزیز وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ہوں گا لیکن آج میں آپ کے سامنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے تعلق سے جو قربانی کا واقعہ ہے یا جو حج کا واقعہ ہے یا جو کعبے کی تعمیر کا واقعہ ہے میں ان واقعات کو یا ان کی جو قربانیاں اپنی جوانی کے اعتبار سے اپنے گھر چھوڑنے کے اعتبار سے دعوتی اعتبار سے انہوں نے دی اس تعلق سے نہیں رکھوں گا اور آج میں ایک الگ انداز سے آپ کے سامنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کو پیش کرنے کی کوشش کروں گا اور آج جس حیثیت سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم دیکھیں گے نبی کی حیثیت سے تو یقیناً ان کے واقعات ہم پڑھتے آئے ہیں اسی طرح ایک دائی کی حیثیت سے ہم ان کی قربانیاں اور جو کیسی کیسی دعوتیں دی اپنے والد کو اپنی قوم کو وقت کے بادشاہ کو ہم دیکھتے آئے ہیں اسی طرح ہم نے دیکھا ابو الانبیاء ہونے کے ناطے سارے تمام انبیاء جو ان کے بعد آئے وہ انہی کی نسل میں آئے تو ابو الانبیاء آپ نبیوں کے باپ کہلاتے ہیں اس کے ناطے ہم نے دیکھا آپ کا مقام اور مرتبہ کیا ہے آج انشاءاللہ عزیز ہم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی پریکٹیکل لائف سے جوڑنے کی کوشش کریں گے اور آج میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت والد ایز اے فادر رکھنے کی کوشش کروں گا اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا اور یہ بات بیان کی اور قرآن میں اللہ رب العزت دیکھے اس طرح سے فرماتا اور کہتا ہے ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین اللہ رب العزت فرماتا اور کہتا کہ ہم نے اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ فرما رہا اے نبی آپ طرف ہم نے وحی کی اور کہا کہ اتباع کرو ملت ابراہیم کی چلو طریقے میں ابراہیم کے تو پھر ہم نے آپ کی طرف وحی بھیجی کہ آپ ملت ابراہیم جو حنیف تھے ایک اللہ کو ماننے والے تھے ان کی پیروی کرے اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مشرکین میں سے نہیں تھے تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ مجھے یہ وحی کی گئی ہے کہ میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر چلوں اسی طرح اللہ رب العزت نے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 90 میں فرمایا کہا اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر فرمایا اور کہا کہ اولئک الذین ھدی اللہ فبی ھداہ مقتدی کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے کے جو انبیاء تھے وہ ہدایت پر تھے آپ ان کی ہدایت کی پیروی کیجیے ٹھیک اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ رب العزت نے واقعہ میں سمجھتا ہوں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے زیادہ کسی نبی کا واقعہ بیان ہے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مطلب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ دیکھیں گے آپ کی پیدائش سے لے کر پورے بنی اسرائیل کی آزادی تک اور اس کے بعد کے واقعات موجود ہیں ہے نا اسی طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی جوانی سے لے کر جو ہے آخر وقت موت کی تک کا واقعہ قرآن نے بیان کیا کہ موت کے وقت بھی اپنے بچوں سے بات کی کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے تو گویا یہ دو ایسے انبیاء ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جن کی بہت تفصیل ہے اور سب سے زیادہ واقعات قرآن نے کسی کے بیان کیے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اور اس کے بعد کسی کا نمبر ہے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تو اللہ رب العزت نے یوں ہی بیان نہیں کی ان واقعات کو یہ بڑے اہم واقعات یاد رکھے دوسری جگہ اللہ رب العزت نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت 95 میں ہمیں حکم دیا امت محمدیہ کو اللہ نے فرمایا قل صدق اللہ فاتبعوا ملۃ ابراہیم حنیفا
कि कह दो कि अल्लाह ने सच कहा और हम जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की इत्तेबा करेंगे और हनीफा जो कि एक अल्लाह को मानने वाले थे, वह मकान अमिन मुशरकिन, और वो मुशरकिन में से नहीं थे, याद रखिए। तो अब हम देखते हैं, औलाद की रगबत हर इंसान को होती है। ऐसा कौन सा इंसान है जिसको औलाद की रगबत नहीं है कि उसे औलाद हो? औलाद को अच्छी से अच्छी नेमत देने की रगबत हर इंसान की होती है। ऐसा कौन सा इंसान है, माँ और बाप है, जो अपने औलाद को सबसे अच्छी नेमतें दुनिया की ना देना चाहते हो? औलाद का तहफ़ उनकी हिफाजत करना ये हमारा ज़िम्मा है, जिस्मानी तहफ़ और जहनी तहफ़। मतलब एक तो जिस्मानी एतबार से उनको कोई नुकसान ना पहुँचे, और एक तो वो जहनी एतबार से जो है वो फ़िट एंड फाइन रहे, मतलब वो किताब सुन्नत के मुताबिक रहे, उनका जहन जो इधर उधर ना जाए, उसके लिए हम कोशिश करते हैं। वालिदैन को देखा जाता है कि मसायब और मुसीबतों से बचाने की औलाद के लिए हर कोई कोशिश करते हैं। बच्चों की तरबियत के लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं, और जो कुछ दुनिया में हम करते हैं, याद रखिए वो इन्हीं के लिए छोड़ कर जाते हैं। तिजारत, माल, दौलत, ज़मीन, जायदाद, कौन इसके वारिस बनते हैं हमारे जाने के बाद? हमारी औलाद। ठीक है, तो याद रखिए बड़ी अहम बात है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से वालिद की हैसियत से बहुत ही तफसीलन वाक़ियात बयान की, मतलब उन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अपने बच्चों के लिए फ़िक्र, उनके लिए तवज्जो देना, उनके लिए कोशिशें करने के कई वाक़ियात कुरान के अंदर बयान किए गए, जिसमें तीन चीज़ें आपको वाज़े नज़र आएंगे। थ्री ऐसी चीज़ें इसके अंदर हैं जो बहुत वाज़े इब्राहिम अलैहिस्सलाम एज़ अ फ़ादर वालिद की हैसियत से जो काम करें। पहला क्या है वो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी औलाद के लिए किन चीज़ों को पसंद फरमाया? पहली चीज़ जो हमको मिलेंगी इन वाक़ियात के अंदर कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए किन चीज़ों को पसंद फरमाया, ताकि हम भी समझ लें कि हमें भी अपनी औलाद के लिए इन चीज़ों को पसंद करना चाहिए। दूसरा, इन्होंने किन चीज़ों से अपनी औलाद को बचाने की रगबत की कोशिश की, और किन चीज़ों से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को बचाने की कोशिश की, ठीक है, किन किन चीज़ों से बचाने की कोशिश। और तीसरा हमें मिलता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से जो सबक वालिद होने के नाते, वो ये औलाद के बारे में अपने अज़ायम और इरादों की तकमील इन्होंने कैसे पूरी की। मतलब जो इरादा रखा मेरे बच्चे ऐसे बने ऐसे बने ऐसे बने, उसको पूरा कैसे किया? अगर देखा जाए तो यही सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में, हम अपने औलाद के लिए क्या पसंद करते हैं, ठीक। दूसरा हम देखते हैं हम उनको किस तरह से उनकी हिफाजत करते हैं, और तीसरा जो चीज़ हम पसंद करते हैं उसके ऊपर उनको चलाने के लिए हम क्या कोशिश करते हैं। हम कहते हैं अच्छे अखलाक ज़रूरी है, तो अच्छे अखलाक देने के लिए क्या कर रहे हैं? हम कह रहे हैं बाहर बुरा माहौल है तो उनको बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से ये तीन चीज़ें वाज़ह छलकती है अपनी औलाद के ताल्लुक से। तो आज हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से देखेंगे। कुरान ने आपके बहैसियत वालिद बहुत तफसीली वाक़ियात बयान किए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस में भी आपकी बहैसियत वालिद बहुत सारे वाक़ियात नकल की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहैसियत औलाद भी आप पे एक लेक्चर इंशाल्लाह बनाया जा सकता है कि आप औलाद थे, मतलब आपके वालिद से सलूक क्या था, और जब आप वालिद बने तो अपने बच्चों के साथ क्या किया। दोनों ही चीज़ें आपको इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में बहुत नुमाया तौर से, बहुत क्लियर, एकदम मैग्नीफाइड जिसको बोलते हैं ना सिर्फ वाज़े बल्कि बहुत ज़्यादा तफसीलन कि वालिद से गुफ्तगू कैसी की, बच्चों की तरबियत कैसी की, बीवी से सलूक कैसा था। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहैसियत औलाद, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहैसियत शौहर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहैसियत वालिद, हम सब कुछ देख सकते हैं आपकी ज़िंदगी से। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो हमें यह हुक्म भी दिया और बयान भी किया कि एक जगह तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि मिल्लत इब्राहिम की जो हनीफ थे उसकी पैरवी करो, दूसरी जगह फरमाया कुल सदकल्लाह कि अल्लाह ने सच कहा फत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा, तो इत्तबा करो इब्राहिम की मिल्लत, इब्राहिम के तरीक़े पे जिस पे इब्राहिम थे, और अल्लाह ने फरमाया वो हनीफ एक अल्लाह को मानने वाले थे, वह मकान मिल मुशरिकीन और मुशरिकों में से नहीं थे, याद रखिए। तो अल्लाह का ये फ़ज़ल है कि उसने इस नबी की तफसीलात हमें बयान की, जिस नबी के ताल्लुक से कहा कि उसकी मिल्लत की इत्तबा करो, समझ रहे हैं आप, तफसीलन बयान की। तो हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सिर्फ हज के वक्त नहीं याद करना है, सिर्फ कुर्बानी के वाक़यात में याद नहीं करना है, सिर्फ दावत और तबलीग में याद नहीं करना है, बल्कि उनकी ज़िंदगी से सारे आदत और अतवार लेकर कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी कैसे करते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम वालिद थे तो अपना हक़ कैसे अदा करें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे थे तो कैसा हक़ अदा करें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो शौहर है तो कैसा हक़ अदा करें, बहुत तफसीलात मिलेंगी। तो आइए आज हम वालिद की हैसियत देखते हैं, इसलिए कि हम में से हर शख्स अपनी औलाद की तरबियत के लिए कहीं ना कहीं बहुत परेशान होता है। तो क्यों ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से जिसकी मिल्लत की इत्तबा का हमें हुक्म दिया गया, उनकी ज़िंदगी से ऐसे कुछ नमूने, ऐसे कुछ पॉइंट्स हम लेते हैं जिन पॉइंट्स को इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अगर अपने ज़िंदगी में लागू करें, अपने बच्चों के लिए लागू करें, तो हो सकता है एक बेहतरीन नस्ल हमारे सामने जो नज़र आए। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी याद रखिए कि हम जो है बच्चों की जो है तरबियत जिसको हम कहते हैं, तरबियत में तालीम भी इंक्लूडेड है, याद रखिए। वैसे उर्दू ज़बान में तालीम और तरबियत इस्तेमाल होता है, लेकिन तरबियत के अंदर तालीम भी है, याद रखिए। तरबियत के अंदर नर्चर जिसको कहेंगे वो बहुत अहम है, याद रखें। उसमें एजुकेशन उनका इंक्लूडेड है, उनकी हेल्थ है और
क्या कुछ नहीं याद रखी, ओवरऑल एक्टिविटी जिसको कहेंगे उनका स्पोर्ट्स है, मतलब मुकम्मल तौर से एक बच्चे की आप नशोनुमा कर रहे हैं, बड़ा हो रहा है, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है, वो सब उसमें शामिल है। ठीक है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी बहुत तफसीलन आई है, यकीनन मैं पूरे शोबों को कि किस तरह से अपनी औलाद के लिए उन्होंने क्या कुछ नहीं किया, और जब हम औलाद की बात करें तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अपनी औलाद से मुराद बिल्कुल नेक्स्ट जनरेशन नहीं, उसके बाद वालों के लिए भी फिक्र की याद रखी, मतलब अपने बच्चों के साथ साथ आने वाली नस्लें, उनके बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे और बच्चे और उनकी नस्लें, वहाँ तक कि आपने सोचा, उनके लिए दुआएँ की, उनके लिए तमाम वो काम किए, उनके लिए खैर फाई की याद रखी। तो ऐसा ही हमें करना चाहिए। आइए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से, मैं आज आपके पास 20 पॉइंट्स रखूँगा आपके सामने, 20 नुकात रखूँगा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम वालिद की हैसियत से कैसे थे, ताकि हम लोग भी एज अ फादर, वालिद होने के नाते इन तमाम चीज़ों को जहन में रखें। ना ये वाक़ जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हम देखेंगे, इन वाक़ात की बहुत सारी तफसीरत खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी मौजूद है, याद रखें, मैं भी मौजूद है याद रखें, लेकिन अल्लाह ने चूँकि वाक़ात को बयान किए, हमें इन चीज़ों से सीख लेना चाहिए। और यकीनन सहाबा ताबईन तबे ताबईन ये वो लोग थे जो कुरान में बहुत गौर करते थे, और गौर व फिक्र के बाद हर हर चीज़ को अपनी ज़िंदगी में लाने की वो लोग कोशिश करते थे। आइए इब्राहिम अलैहिस्सलाम एज अ फ़ादर वालिद की हैसियत से कैसे थे, क्या किया अपनी औलाद को तालीम तरबियत के लिए, क्या किया उनको माहौल से बचाने के लिए, और क्या किया वो जो चाहते थे उनकी औलाद में उनके लिए, आइए वो देखते हैं। पहला पॉइंट इब्राहिम अलैहिस्सलाम वालिद की हैसियत से है, उसमें क्या है, वो ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह से औलाद की उम्मीद आपको हुई तो नेक औलाद तलब की, ये सबसे पहला पॉइंट है, ये बच्चे की पैदाइश से पहले हो रहा है। मतलब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वालिद की हैसियत से देखें तो ये वालिद का काम ये होना ये चाहिए, उसको औलाद होने से पहले वो दुआ करे, चाहे इसमें वालदा को भी आप डाल दें, वालदा को भी डाल दें, औलाद होने से पहले दुआ करना चाहिए। आज वालिदैन को देखा जाता है औलाद होने के बाद उसके लिए दुआएं हो रही है, ऐसा हो जाए, वो भी कब, जब उसके चाल चलन नज़र आ रहे हैं कि ज़रा थोड़े से ऐसे और वैसे दिख रहे हैं, तब दुआएं हो रही, दुआ उनकी पैदाइश से पहले होनी चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़े से यही पता चलता है, जब आप अपने शहर से निकाले गए दीन की दावत की वजह से, वालिद ने तो घर से निकाल ही दिया था, जब निकले तो निकलते वक्त अल्लाह से तवक्कु की और उम्मीद की कि अल्लाह औलाद देगा, और उसके बाद दुआ की, शायद कुछ मुफस्सिरीन लिखते हैं निकलते वक्त दुआ की, और कुछ ने यह लिखा कि ये दूसरे निकाह के बाद जब आपका निकाह जो है हाजरा अलैहिस्सलाम से हुआ तब ये दुआ की, और क्या दुआ थी, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। सूरह साफ़ात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बात को बयान किया, आयत नंबर 100 में, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ए अल्लाह मुझे नेक औलाद अता फरमा। तो हमें पहला सबक इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से वालिद होने के नाते जो मिलता है वो ये, हमें भी औलाद की अगर उम्मीद हो, होने वाली हो या उसकी उम्मीद हो, तो उसके होने से पहले उसके नेक होने की दुआ करना चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह दुआ नहीं की कि अल्लाह मुझे नेक लड़का अता फरमा, ये दुआ नहीं की कि नेक लड़की अता फरमा, आपने दुआ की रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ए अल्लाह तू जो कुछ भी अता कर अपने तरफ से, चूँकि अब तक कुछ नहीं था, आपको औलाद नहीं थी, जो कुछ भी अता कर ए अल्लाह अपनी तरफ से, बस हो सालिह, नेक हो, नेक लड़का दे, नेक दे, लड़की दे, नेक दे, वरना औलाद तो लोगों को हो जाती, नेक ना हो तो क्या फ़ायदा, नेक ना हो तो क्या फ़ायदा, इसलिए कि औलाद की नेकी पे ही सब कुछ इन्हिसार है। नेक होंगी तो इताअत गुजार होंगी, नेक होंगी तो फरमाबरदार होंगी, नेक होंगी तो माल का सही इस्तेमाल करेंगी, नेक होंगी तो मरने के बाद दुआएँ करेंगी। तो सालिह होने से असल है, अब बीमार हो या सेहतमंद हो सालिह, लड़का हो या लड़की हो सालिह, याद रखें, नेक हो, नेक हो, नेक। तो औलाद की पैदाइश से पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, तो ये एक नसीहत है हम लोगों के लिए, इबरत है हम लोगों के लिए कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, हम अपनी औलादें होने वाली है, पता है औलाद हो जा रही, फिर दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह 5-6 साल का हो गया, ऐसी ऐसी हरकतें कर रहा, इसको नेक बना दे, ये तो पैदाइश के पहले से मरहला शुरू होता है, अल्लाह नेक औलाद अता फरमा। हमारे समाज और माहौल में औलाद के लिए जो ज़्यादा ज़्यादा दुआएँ होती है पैदाइश से पहले, वही होती है अल्लाह तुमको शादी के बाद लोग दुआएँ दे, चांद जैसा बेटा दे दे, बेटी की तो कोई तवक्को भी नहीं और होना भी नहीं, चांद जैसा बेटा दे, फिनिश, अल्टीमेट डेड एंड, इसके अलावा कोई दुआ नहीं। सालिह कुछ भी हो, कुछ भी हो, कैसा भी हो, बीमार हो, सेहतमंद हो, गोरा हो, कलर के एतबार से काला हो, दुनिया में बहुत फ़र्क करते लोग इसके, कुछ भी हो, सालिहियत नेकी सबसे असल चीज़ है। एक तरफ अबू लहब है जो गोरा चिट्टा है देखने के अंदर, उसके हालांकि किसी बेटे का नाम लहब नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा है, लेकिन इतना गोरा है, इतना खूबसूरत है कि हंसता है तो लाल हो जाता है, तो लहब आँख के अंगारे को बोलते हैं, वो आतिशफिशा में से निकलते ना गोले, लहब कहते हैं। तो इतना गोरा था कि हंसता तो लाल हो जाता था, अबू लहब है, उसको बाप कह दिया कि आँख के अंगारे, तो इतना गोरा, इतना खूबसूरत, नहीं होगा क्या उस खूबसूरती से, जब तक ईमान ना हो, साले ना हो,
اور یہاں بلال ہے دیکھنے میں ایک دم کالے ہیں لیکن ایمان والے ہیں نا, تو اصل چیز ایمان والا ہونا, نیک ہونا ہے. دعا کرے اللہ نیک لڑکا عطا کر. اور یاد رکھیے یہ ایک بڑی نعمت ہے نیکی, اور نیکی پہ ہی باقی ساری نعمتوں کا انحصار ہے. اس لیے کہ نیک ہوں گا تو با اخلاق ہوں گا, نیک ہوں گا تو والدین کا فرما بردار ہوں گا, نیک ہوں گا تو ان کی بیماری کے اندر مطلب جس کو ان پہ خرچ کریں گا, ان کی مدد کریں گا, ان کی خدمت کریں گا, نیک ہوں گا تو ان کے مرنے کے بعد ان کی دعائیں خیر کریں گا. تو نیکی بنیاد ہے. لہٰذا ہم اپنی اولاد کی اگر امید ہو یا ہونے والی ہو یا نکاح کرنے کا تو امید بڑھ جاتی نا اولاد ہوں گے, تو انسان دعا کرے ربی حبلی من الصالحین, اے اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما. دوسرا نقطہ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے پوائنٹ ہمیں ملتا ہے آپ والد ہونے کی حیثیت سے, وہ یہ ہے اولاد کی دینی مصلحت کو دنیائی مفادات پہ آپ نے ترجیح دی, اولاد کے ریلیجن کو آپ نے ورلڈلی لائف پہ ترجیح دی, دینی مصلحتوں کو دنیا کے اوپر آپ نے ترجیح دی. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے. بہت سارے والدین آج دیکھا جاتا ہے بچوں کی دنیاوی مصلحتوں کو دین کے اوپر رکھتے ہیں. بڑے اب تو ایم بی بی ایس کر دو, قرآن پڑھنا چھوڑ دو. کیوں تو بیٹے اب تم کو بہت بڑی کتابیں پڑھنا ہے, دنیا کی کیسے قرآن پڑھو گے, دونوں چیزیں تو چلو کمان ایک چیز کرو. دنیاوی مصلحتوں کو دین پہ رکھ دیا ہم نے. بیٹے اب تم کو جو ہے انجینئرنگ اور یہ کورس اور آرکیٹیکچر اور اس کے اور اس کے لیے جانا ہے, بہت وقت لگتا ہے, اب جو ہے آپ تھوڑا سا جو کیا کرو نمازوں میں کمی کر دو, بھبری نمازیں تم سے ہوں گی نہیں بیٹے, قرآن ذرا وہ کر دو, دینی اجتماع میں ذرا کم جاؤ, درس وغیرہ میں کم بیٹھو, دینی کلاسز کم کرو. ہم کیا کر رہے ہیں, دنیاوی مصالحتوں کو اوپر رکھ رہے دین کو نہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ایک بہت اہم چیز جو ملتی ہے, انہوں نے بچوں کی دینی مصالحت کو دینی مفادات کو ترجیح دی دنیا کے اوپر مکمل طور سے. کمپلیٹلی یاد رکھی بہت ترجیح دی یاد رکھی. آئیے آپ کی زندگی سے ہم دیکھتے ہیں کیسے, اور یہ کام ہم کو بھی کرنا ہے. بچوں کو بچپن سے اس چیز کی اہمیت ہو کہ ہمارے والد کے پاس دنیا سے زیادہ اہم دین ہے, اور یہ ہمارے بچوں کو ہی محسوس نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ ہم لوگ اس کی طرف محنت ہی نہیں کرتے, تو کہاں سے محسوس ہوں گا ان کو. تو ابراہیم علیہ السلام نے اولاد کی دینی مصلحت کو دنیا کے اوپر ترجیح دی, یہ آپ کی زندگی سے نمایاں ہے یاد رکھیں. یہاں جو ہے عام طور سے لوگ جو کرتے ہیں یاد رکھیں اس کے خلاف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام گئے. آئیے اللہ رب القرآن فرماتا ہے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 37 میں اللہ نے فرمایا ربنا انی اسکنتو من ذریتی بوادی غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ. اللہ فرماتا اور کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں اپنی آل اولاد کو حاجر علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام کو جہاں آپ کو حکم ہوتا خواب کے ذریعے وہاں لے گئے اور چھوڑ دیا, جو کہ آج کا موجودہ دور کا مکہ شہر ہے کعبے کے قریب, چھوڑ دیا, چھوڑ کر اتنے دور چلے گئے کہ بیوی بچے اب دکھتے نہیں ہیں, نہ بیوی بچوں کو وہ دکھتے ہیں نہ ان کو بیوی بچے دکھتے ہیں. پھر اس طرف منہ کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, ربنا انی اسکنت بذریتی, اے اللہ میں نے اپنی اولاد میں سے کچھ کو جو ہے یہاں چھوڑ دیا, بوادی ایک ایسی وادی میں چھوڑا, غیر زرعین جس کے اندر کچھ اگتا نہیں ہے, کوئی ویجیٹیشن نہیں ہے, کوئی گرینری نہیں ہے, کچھ نہیں ہے جھاڑ وغیرہ, ایسی جگہ چھوڑ دیا ہے. کیوں, غیر زرعین ان دا بیتک المحرم, اور تیرے محترم گھر کے پاس میں نے چھوڑا ہے. ربنا یقیم الصلاۃ, اے اللہ تو ان کو نماز قائم کرنے والا بنا. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آل اولاد کو لے جا کر جو ہے مکہ شہر میں چھوڑ دیا, کیونکہ اللہ کا حکم دیا. عام طور سے اگر مجھے اور آپ کو موقع ملے اپنے بچوں کو کہیں چھوڑنے کا, ہم وہاں چھوڑتے ہیں جہاں ان کو سہولتیں زیادہ ہو دنیاوی اعتبار سے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کو ترجیح دی اور اس جگہ چھوڑا جہاں سہولتوں کے اعتبار سے کچھ بھی نہیں. میرا بچہ جو ہے انڈیا میں پڑھ سکتا میرے پاس رہ کر, ٹھیک ہے, میرا بچہ امریکہ جا کے بھی پڑھ سکتا مجھ سے دور رہ کر, لیکن مجھے اپنے بیٹے پہ اتنا اعتماد نہیں ہے کہ باہر جائیں گا تو جو ہے دین پر باقی رہ سکتا ہے, تو میں وہاں کی تعلیم نہیں لوں گا, یہیں کی تعلیم لوں گا تاکہ میری نظروں کے سامنے رہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس لیے کہ دینی مسائل تھے, چونکہ جا کر بگڑ جائیں گا ایک بار تو کیا کروں گا, باقی مال دولت ڈگریز لے کر کیا حاصل ہوں گا. دینی مصالحت کو بچوں پہ ترجیح دیجئے دنیا پہ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا حکم ہوا, آپ نے دینی مصالحت کو ترجیح دی, ایک بنا سہولت والے علاقے میں لے آ کے چھوڑ دیا. یہ مکہ شہر وہ نہیں جہاں آج آپ جائے تو فری وائی فائی آپ کو ہر جگہ مل جائے, کچھ بھی نہیں ہے, ابھی تو شہر ہی نہیں ہے, یہ ابھی شہر نہیں ہے, یہاں کوئی چیز اگتی نہیں ہے سوائے وہ زمزم کے پاس ایک جھاڑ ہوا کرتا تھا چھوٹا سا جس کا بہت بڑا سایہ نہیں تھا, وہاں لے جا کر چھوڑ دیا تھا. آج جہاں زمزم نکلتا ہے اس کے بعد جو ایک جھاڑ تھا اس زمانے وہاں چھوڑ دیا, اور اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا وہاں, کوئی جنگل بولنا بھی غلط ہوں گا اس کو, وہ بالکل چٹیل میدان ہے, پتھریلا پورا پہاڑی علاقہ ہے, اور پورے پہاڑوں کے بیچ کا نچلا علاقہ ہے, چھوڑ دیا محترم گھر کے پاس. تو دینی مصالحت دیکھی آپ نے بچوں کی,
ترجیح دی. آج بہت سارے بار ہم لوگ دنیا کو ترجیح دیتے ہیں, جس کے نتیجے میں اپنے بچوں سے ہم جب بوڑھے ہو جاتے ہیں جو توقعات رکھتے ہیں نا, وہ توقعات کے لیے بچپن سے ان کو دین پہ چلانا ضروری ہوتا ہے. وہ توقعات مطلب وہ جو امیدیں ہیں ان کے لیے بچپن سے ان پہ ویسی محنت کرنا پڑتی ہے. آپ بچپن میں کسی جھاڑ کو لگائے, بیج لگائے, بیج اچھی کوالٹی کا نہ ہو, جھاڑ کی حفاظت نہ کی جائے جب نکلے وہ, پھر امید کرے یار اس کو پھل جو ہے ٹاپ کلاس کوالٹی کا آنا چاہیے, کیسے ہوں گا. تو محنت بیج سے ہوں گی, اس کی حفاظت سے ہوں گی, اس کی کٹائی چھٹائی سے ہوں گی, اس کی بکری سے, بھیڑ سے, آندھی طوفان سے حفاظت میں ہوں گی, اس کو کیڑا نہ لگے اس پہ مختلف قسم کی دواؤں ڈالنے سے ہوں گی, وقتاً فوقتاً اس پر خوب محنت کرنے کے بعد وہ چیز کی امید کی جائیں گی جو پھل بولتے ہیں. اور اس پھل کو آنے کے بعد بھی کتنا حفاظت کرنا پڑتا ہے, تب جا کے منڈی میں وہ جو ہے اچھے بھاؤ میں بکتا ہے یا انسان اپنے لیے استعمال کرتا ہے, سمجھ رہے ہیں. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جو ہے آگے بڑھایا. اور ایک بات یاد رکھ لیجیے, جو شخص دنیا کے پیچھے پڑ جاتا ہے اسی کو سب کچھ سمجھتا ہے, اولاد کو بھی دنیا کی ترجیح سکھا دیتا ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے, سنیے آپ حدیث کے الفاظ ہیں. اللہ کے رسول فرمانا, جس کا مقصود صرف اور صرف دنیا ہوں اللہ تعالیٰ اس کی جو ہے پیشانی پر فخر مسلط کر دیتا ہے. جو صرف دنیا کے لیے کوئی کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی تقدیر میں ہمیشہ کے لیے فقیری لکھ دیتا ہے, فخر مسلط کر دیتا ہے. اور آپ نے فرمایا اس کے معاملے کو بگاڑ دیتا ہے, حدیث بگڑ جاتی ہے اس کی, اور دنیا اس کو اتنی ہی میسر آتی ہے جو اس کے مقدر میں لکھی جا چکی تھی, ایکسٹرا تو کچھ بھی نہیں ملا اتنا کر کے بھی. جو دنیا کو ترجیح دے دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے مقدر میں فخر اور پریشانی لکھ دیتا ہے, حالانکہ دنیا تو اتنی ملیں گی جتنی لکھی ہوئی تھی, پھر کیا فائدہ ہوا دنیا کو ترجیح دے کر, نہیں ملنے والی زیادہ, کیا فائدہ پھر دین کو ترجیح دیجیے, دنیا انشاءاللہ عزیز مل جائیں گی. تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے پتہ چلا اولاد کے لیے دین کو ترجیح دیجیے دنیا کے مقابلے. تیسری چیز جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں ملتی ہے وہ کیا ہے, وہ یہ ہے بیٹی اور بیوی کی جو دنیاوی مصلحت کا بھی خیال رکھا, ٹھیک ہے, دنیاوی مصلحت کا بھی خیال رکھا. جب میں نے اوپر جو پوائنٹ لیا اس میں کہا کہ دین کو ترجیح دی جائے دنیا پر, دین کو ترجیح دی جائے دنیا پر, تو اس کا ہرگز مطلب نہیں تھا کہ آپ مکمل طور سے کہ اللہ پر بھروسہ ہے, توکل ہے اور دین کا دنیا کا کچھ کام ہی نہ کریں. آج کل ایسا دیکھا جا رہا ہے نا, کچھ لوگ بیوی ہے, بچے ہیں, تجارت ہے, ارے کہاں جا رہے, اللہ کی راہ میں نکل گئے بس, ارے باقی سب اللہ کر لیں گا جب اللہ کی راہ میں نکل رہے ہیں تو. اس لیے یہ نقطہ میں نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے توکل ملتا ہے اللہ پر, وہ کیسا توکل ہے وہ بھی جاننا ضروری. اس لیے کہ ہم میں سے آج بہت سارے لوگ ایسے توکل, ایسے اللہ پر بھروسے کا دعویٰ کر رہے ہیں جو توکل نہ انبیاء نے کیا نہ صلحاء نیک لوگوں نے کیا, ان کا اپنا ایجاد کردہ ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا پہ دین کو ترجیح دیتے ہیں, لیکن دنیا چونکہ ذریعہ ہے دین کو حاصل کرنے کا, اس کو مکمل ختم نہیں کرتے ہیں. اور بیٹی اور بیوی کی دنیاوی مصلحت کا بھی خیال رکھتے ہیں, وہ کیسے, اس کی دلیل ہم کو یہاں ملتی ہے. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بخاری کی روایت ہے اپنے بیوی اور بچے کو اس مقام پہ لے گئے جہاں آپ کا حکم ہوا تھا, وہاں جب چھوڑا تو پانی کی ایک تھیلی اور کچھ کھجور ساتھ دے دیے, پانی کی ایک تھیلی اور کچھ کھجور ساتھ دے دی. اور یہی وہ دنیاوی مصلحت تھی جو کر سکتا ہے کہ انسان جب چھوڑنے کا حکم آ جائے. یہ حکم نہیں آیا تھا کہ گھر بنا کے دو فلاں کرو, صرف چھوڑ کے آ جاؤ تو اب کچھ نہیں کر سکتے ہم. لیکن اتنے میں جو کر سکتے تھے وہ یہ تھا کہ پانی پینے کا اور کھجور تو دے سکتے تھے, وہ دے دیے. تو دنیاوی مصلحت کا خیال رکھا آپ نے, مطلب توکل کا ہرگز معنی یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل یہ کہے کہ بس گھر بار سب چھوڑ دو, بزنس خود چل جائیں گا, بیوی بچوں کا خود ہو جائیں گا, کھانا گھر میں خود آ جائیں گے, نہیں, دنیاوی مصلحت بھی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر ایسا توکل ہی توکل ہوتا تو آپ کیا کرتے, ارے بس چھوڑو اور چلو, کیا پانی بھی ضرور, کیا کھجور بھی ضروری, اللہ سب کر دیں گا. کیونکہ ہم میں سے بہت سارے لوگ انبیاء سے زیادہ توکل کا دعویٰ کرتے ہیں, سمجھ رہے بات, تو یہ سمجھنا. تو دنیاوی مصلحت کا بھی خیال رکھا اور جو کر سکتے تھے وہ کیا, پانی اور کھجور جو ہے پہنچا دیا. اس سے ایک بات پتہ چلی, ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کے لیے دنیاوی اعتبار سے اللہ نے جو دے رکھا ہے اس استطاعت کے اندر جس میں دین بھی ہاتھ سے نہ چھوٹے اور دنیا کا بھی فائدہ ہو جائے کر سکتا ہے, کر سکتا ہے, اور یہ کرنا واجب بھی ہے اس پر, یاد رکھیے. اس لیے کہ سنن ابو داؤد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما اور کہا, آپ نے حدیث کے الفاظ سنے, آدمی کی بربادی کے لیے یہی گناہ کافی ہے کہ وہ ان کو ضائع کر دے جن کا نان و نفقہ اس کے ذمے لکھا گیا ہے. آدمی کے برباد ہونے کے لیے یہی چیز کافی ہے کہ وہ یہ گناہ کرے کہ جس کا نان اور نفقہ, کھانا پینا رہنا سہنا جس سے جڑا ہے, اس کی ذمہ داری ان کا ادا کرے,
وہ اس کو ادا نہ کرے یہی اس کے برباد ہونے کے لیے کافی ہے۔ تو بیوی بچوں کا نان و نفقہ مرد شوہر کے ذمے باپ کے ذمے ہیں، تو اگر وہ کہ نہیں اللہ کی راہ میں جا رہا ہوں میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے، یہ توکل کے خلاف ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حکم آیا چھوڑ دو، چھوڑ دیا، اس میں کیا کر سکتے تھے دنیاوی مصلحت، اتنا کر دیا، کیا تھا، پانی اور کھجوری دے سکتے تھے نا، چونکہ آپ کو گھر بنا کے دینے کا حکم نہیں تھا، اللہ نے اپنا ایک پلان رکھ چکا تھا پہلے سے کر کے، اس لیے وہ سب نہیں کر، لیکن جو تھا اتنے میں جو کر سکتے تھے کر گزرے۔ اسے پتہ چلا دنیاوی بچوں کے تعلق سے، بیوی کے تعلق سے خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو کہیں ایسا نہ ہو جب میں نے دوسرا پوائنٹ بولا کہ دین کو ترجیح رکھنا ہے تو آپ مکمل دنیا کو ختم ہی کر دے رہے ہیں، بہت سارے، ٹھیک ہے، یہ نہیں، اللہ نے جو دے رکھا ہے اس کو استعمال کیجئے، اللہ نے جو حیثیت دی ہے اس حیثیت کے مطابق کام بھی کیجئے، بچوں پہ لگائیے بھی، لیکن ایسا نہ ہو کہ دین کو کمپرومائز کر کے دنیا حاصل کریں آپ، ٹھیک ہے، مطلب دین پر بھی ہو دنیا بھی ملتی رہے، بہرحال یہ ضروری ہے، اس لیے کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کچھ نہ کچھ کرتے تھے، کوئی تاجر تھا، بزنس مین تھا، کوئی بڑائی تھا، لکڑی کا کام کرتا تھا، اسی طرح کوئی آرکیٹیکٹ تھا، کنسٹرکشن فیلڈ میں تھے، کوئی درزی تھے، ٹھیلر تھے، بہت سارے انبیاء کے واقعات دیکھیں نا، الگ الگ مختلف کام کرتے تھے، ٹھیک۔ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام وہ زرہ بناتے تھے، سیفٹی گارڈ جو جنگوں میں پہنی جاتی تھی اپنے ہاتھ سے، بزنس کرتے تھے، کچھ نہ کچھ تجارت الگ الگ قسم کی کرتے تھے، اللہ پر توکل کر کے گھر میں نہیں بیٹھے ہوئے تھے، جیسے آج ہم توکل کا دعویٰ کرتے ہیں نا، وہ عجیب توکل ہے، وہ انبیاء نے بھی نہیں کیا، کوئی کوئی مطلب حدیث میں اونٹ کو باندھ کر اللہ پہ توکل کر، ہم اونٹ کو باندھنا دور، اونٹ ہی نہیں ہمارے پاس اور توکل کی باتیں چل رہی ہیں، سمجھ رہے، یہ بڑی اہم چیز۔ آئیے چوتھا پوائنٹ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام والد کی حیثیت سے اپنے بچوں کے لیے کیا کرتے تھے، وہ چیز کو ہم کو ذہن میں رکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنی نسل کے لیے پھلوں کی رزق کی دعا کر رہے ہیں۔ ایک تو دنیاوی مصالحت کے تحت جو دے سکتے تھے دے دیا، ہو گیا، اب ان کے فیوچر کے لیے اچھا ہو، پھلوں کی روزی یا رزق ملے اس کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہے نا۔ یہ واقعہ بھی ہم جو ہے قرآن میں پڑھتے ہیں، سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت میں 37 کے اندر، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیوی بچوں کو چھوڑ دیے، اسماعیل علیہ السلام، ہاجرہ علیہ السلام دور چلے گئے، اتنے دور کہ اب دیکھ نہیں سکتے ہیں، پھر اللہ کے گھر کی طرف دعا کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں دعا کے اندر، وہ لمبی دعا ہے بہرحال، جس کا ایک حصہ ہم نے بہرحال دیکھ لیا، جس کے جو ہے جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اے ہمارے رب، میں نے اپنے کچھ اولاد کو بے کھیتی وادی، مطلب جس میں کچھ اگتا نہیں، ایسی وادی میں تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسا دیا ہے، اے ہمارے رب، یہ اس لیے کہ تاکہ وہ نماز قائم رکھے، بس تو کچھ لوگوں کے دلوں میں ان کی طرف لوگوں کے دل مائل کر، چونکہ وہ اکیلے ان کے ساتھ آ کے رہے، اور ان کو پھلوں کا رزق عطا کر تاکہ وہ شکر کریں۔ تو اللہ رب العزت ان کی دعا کے الفاظ، وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، ان کو پھلوں کی روزی دے تاکہ وہ تیرے شکر گزار بندے بنیں۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بچوں کے لیے، اسماعیل علیہ السلام ان کی نسلوں کے لیے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ ان کو پھلوں کی روزی دے، اور پھلوں کی روزی دے اس کے تعلق سے فتح القدیر کے اندر اس کی تفسیر اس آیت کی حصے کی ایسی کی گئی ہے کہ دے، یعنی میری اس نسل کو جنہیں میں نے یہاں بسایا ہے پھلوں کا رزق دے، یا اس سے مراد یہ ہے کہ انہیں اور ان کے ساتھ رہائش پذیر ہونے والے، مطلب ان کے ساتھ رہنے والے لوگوں کو ان سب قسموں کے پھل کا رزق عطا کر جو اس جگہ پیدا ہوتے ہوں، یا باہر سے لا کر ان کو دیے جائیں گے یا باہر سے عطا ہوں گے۔ دعا کی مکہ شہر کے لیے، اور آج ہم دیکھتے ہیں مکہ شہر میں یا تو پھل اگتے ہیں، کچھ اگتے بھی بہرحال آج کل اطراف میں، جو اگتے نہیں دنیا بھر سے وہاں جاتے ہیں، اور دنیا بھر کے پھل سارا آپ کو موسم، مطلب سال کے 12 مہینے ملیں گے، چونکہ یہاں کبھی کوئی پھل بند ہوتا ہے تو وہاں سے آنا شروع ہو جاتا ہے، وہاں کہیں بند ہوتا ہے تو یہاں سے آنا چالو ہو جاتا ہے، بتایا ہر پھل ملیں گے آپ کو دنیا، رزق دے، یاد رکھیں۔ تو دعا کر رہے ہیں، تو ہمیں بھی اپنے بچوں کے لیے کہ اللہ ان کو دنیا میں اچھی روزی روٹی دے، اچھا رزق دے، پھلوں کی روزی دے، صرف ان کو ان کی نسلوں کا ایسی دعا کرنا چاہیے۔ آئیے بتائیے، والد ہونے کی حیثیت سے یا والدہ ہونے کی حیثیت سے، کیا ہم میں سے ایسے لوگ ہیں جو بچوں کی اپنی نسلوں کے لیے رزق کی دعا کرتے ہیں؟ رزق بہت الگ چیز ہے، یاد رکھیے، مال و دولت اس میں ایک حصہ ہے اس کا، صرف ہم سب رزق بولے تو ہم کرتے ہیں نا، بچے کو اللہ کروڑپتی بنا دے ہمارے، رزق میں پیسہ ایک حصہ ہے، رزق سے مراد اچھی صحت، رزق سے مراد کھانے پینے کی چیزوں کا میسر ہونا، رزق سے مراد مال و دولت ہونا، رزق سے مراد اچھے کھیت ہونا، رزق سے مراد ان کو اولاد ہونا، رزق میں پروویژنس جو جو ہو سکتے ہیں سہولت کے، ساری چیزیں انکلوڈیڈ ہے۔ کہاں کرتے ہیں ہم دعا؟ خاص طور سے مائیں تو کبھی کبھار دعا کر لیتی ہے بچوں کے لیے، باپ بہت کم دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں بچوں کے لیے، والد کے حیثیت سے۔ ابراہیم علیہ السلام باپ ہیں اور کنٹینیوس دعا کر رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے، تو ایک دعا دیکھی کیا ہے، رزق، پھلوں کے رزق۔ تو ہمیں بھی چاہیے اپنے بچوں کے لیے ایسی دعائیں کریں۔ اسی طرح پھلوں کے رزق کے ساتھ ساتھ دیکھیں کیا دعا کرتے ہیں، ایسا رزق آپ نے مانگا اپنی نسل کے لیے جو رزق ان کی عبادت میں معین اور مددگار ہو، ایسا رزق نہیں مانگا
جس کی فراوانی سے وہ اللہ دور ہو جائے تیری عبادت سے. اللہ ہم پر رحم کرے, جب اللہ ہمیں کچھ دیتا ہے نا تو ہم اس کی عبادت سے دور ہو جاتے ہیں, اور جب چھین لیتا ہے تو اس کی طرف بھاگتے ہیں. تو اللہ ایسا رزق مت دے کہ یہ تیری عبادت دور ہو جائے. کیا فرمایا, دیکھیں ابراہیم علیہ السلام دعا کے الفاظ پہ آپ غور کیجیے. ابراہیم علیہ السلام دعا کرے, وارزقہم من الثمرات, ان کو پھلوں کے روزے دے, لعلہم یشکرون, تاکہ وہ تیرے شکر گزار بنے. تو ایسا پھلوں کا رزق یا روزی جس میں وہ تیرے شکر گزار بنے, شکر ادا کرنے والے بنے, نہ شکرے نہ بنے, کفر نہ کرے. سمجھ رہے بات کو؟ تو ابراہیم علیہ السلام جب رزق کی دعا کرے تو ایسے رزق کی دعا جس کے اندر انسان نہ شکرا نہ ہو بلکہ اللہ کا شکر ادا کرے. مال و دولت اللہ کی نعمت ہے, اس نعمت کا استعمال صحیح یا غلط انسان کو اچھا یا برا کرتا ہے. ادر کی تو رزق, مال و دولت بھی رزق کی قسم, ٹھیک ہے. تو ایسا رزق دے کہ یہ کیا ہو, تیرے شکر گزار بندے بنے, ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بیٹے اور اس کے اہل خانہ کے رزق میں برکت کی دعا کی. رزق سے متعلق ہے تو یہ پوائنٹ ملا, بیٹے کے تعلق سے اور اس کے اہل خانہ کے تعلق سے. اب اس کے تعلق سے بخاری کا واقعہ ہے, کیسے دعا کی آپ نے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کے گھر پہنچے, ابھی بات کا واقعہ ہے, ابھی یہ مرحلہ بچپن وغیرہ گزر گیا جب ان کی شادی ہو گئی تھی اسماعیل علیہ السلام. گھر گئے, گھر جا کر بیٹھے تو ایک عورت تھی, کہا کون ہے, تو کہا میں جو ہے اسماعیل علیہ السلام کی بیوی ہوں. تو کہا کیسا چلتا ہے, تو کہا اچھا چلتا ہے. کیا کیا کرتے ہو, کیا کھاتے ہو, تو کہا گوشت کھاتے ہیں. اور پینے کے لیے کیا پیتے ہو, تو کہا پانی پیتے ہیں, چونکہ اس کے علاوہ وہاں کچھ سبزی وغیرہ دوکتی نہیں تھی. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب یہ سنا کہ اسماعیل شکار کر کے لاتے ہیں, گوشت کھاتے ہیں اور پینے کے لیے پانی ہوتا ہے, تو آپ نے دعا دی اور کہا اللہم بارک لہم فی اللحم والماء, اے اللہ برکت دے ان کے گوشت میں اور ان کے پانی میں. تو دیکھیے, ایک جہاں چھوڑا وہاں دعا کی کہ ان کو روزی دے پھلوں کی, ایسی پھلوں کی روزی دے جس سے یہ تیرے شکر گزار بنے, نہ شکری کی راہ پہ نہ چلے. اور تیسری دعا کیا کرے, جو دے اس میں برکت دے, جو دے اس میں برکت دے. کتنا دیکھیں انٹیکٹ دعا ہے, مطلب رزق دے, ہے نا, مطلب نسلوں کے اندر رزق دے, ان کو رزق عطا کر, ایسا رزق دے کہ تیرے نہ شکرے بھی نہ بنے اور رزق میں ان کے برکت عطا کر. ہم اپنے بیٹے کے گھر جا رہے ہیں, ہم اپنے بیٹے کے گھر جا رہے ہیں اور اپنے بیٹے کو اور اس کے بچوں کو کھاتا پیتا ہوا دیکھ رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, دعا دے رہے ہیں کیا ان کو برکت کی؟ بتائیے, دینا چاہیے برکت کی دعا, دینا چاہیے. ہم سے نہیں نکلتی یہ دعا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں شکر گزار, شکر والے رزق کی, اس کے بعد جب دیکھ رہے ہیں کہ اللہ ان کو لحم دے رہا ہے, گوشت دے رہا ہے, پانی دے رہا ہے, برکت کی دعا بھی دے رہے ہیں. ایسا والد ہونا چاہیے. ادر کی ہمارے پاس بہت ساری بار ہوتا ہے کہ ایک والد اپنے بیٹے کے گھر پہنچ جاتا ہے اور اگر کسی نعمت کو دیکھتا ہے تو وہ فوراً اپنے دوسرے بیٹے سے کمپیئر کرنا شروع کر دیتا ہے, اس کے پاس تو کھانے کو بھی نہیں بیٹے, تم کو تو اتنا ہے, تمہارے بچے تو پھینک رہے ہیں, ان کے بچے تو. دیکھیے ظاہر سی بات ہے, دنیا کے اندر سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے برابر نہیں رکھا. ایسا ہوتا دنیا کا نظام نہیں چلتا تھا اور ہم آزمائش کے دور سے کبھی گزرتے ہی نہیں تھے. غریب نہ ہوتے تو پھر مال کو نکال کے جی کاٹ کے دینے کا مسئلہ آتا ہی کہاں سے تھا, چونکہ سب مالدار ہوتے. اور اگر مالداری غریبی کا فرق نہ ہوتا, بیماری اور صحت کا فرق نہ ہوتا, نیکی اور بدی کا فرق نہ ہوتا, تو دنیا ٹیسٹنگ گراؤنڈس نہیں ہوتی تھی. پھر سارے لوگ روبوٹ ہوتے تھے اور سب ایک جیسے ہوتے تھے. ٹیسٹنگ ہے نا, آزمائش. آزمائش تبھی ہوتی جب ڈفرینس ہوتا ہے, فرق ہوتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو یہاں برکت کی روزی کی دعا کی. ہاں برکت کی دعا دیجیے, پھر کہیے اپنے بھائی کا بھی خیال رکھیے, الگ بات. تو برکت کی دعائیں دیجیے اپنے بچوں کو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا جب گھر اچھے سے چلتا ہوا دیکھا تو جو کھاتے تھے اس میں برکت کی دعا کی. آئیے آگے, پانچواں پوائنٹ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے, والد کے حصے سے جو ملتا ہے وہ یہ, اپنی نسل کے لیے منتخب شہر کو پرامن ہونے کی دعا. اب کھانے کا مسئلہ حل ہو گیا, وہ شہر جس میں ان کے بیٹے اور بیوی کو چھوڑا تھا اس کے پرامن ہونے کی دعا, پرامن ہونے کی دعا. اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے, پرامن ہونے کی دعا. ٹھیک ہے, دیکھیے کس کس طرح سے اللہ رب العزت دیکھیے کیا بیان کرتا ہے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 126 میں اللہ نے فرمایا اور بیان کیا, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا. جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی, اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے, تو جہاں بھی بچوں کو رکھا دعا کی کہ اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنے کیئر ٹیکنگ فادر تھے, کتنے خیال رکھنے والے والد تھے کہ جس شہر میں بچوں کو چھوڑتے دعا کرتے اللہ اس کو امن والا بنا دے. کتنا خیال رکھنے اپنی اولاد کا. ہم لوگ باپ کی حیثیت سے, ماں کی حیثیت سے یہ امید کرتے ہیں کہ جب ہم بوڑھے ہو جائیں تو ہم ایسا اہاں بھی کریں تو ہمارا بچہ سمجھ جائے یہ کیا مسئلہ ہے. اگر وہ کوئی چیز ہمارے پاس پھٹی پرانی دیکھے تو سمجھ جائے اس کی چینج کی ضرورت ہے.
अब हम सोचते हैं कि कभी हमारे हाथ में कम पैसे दिखे तो ये समझ जाए ज़्यादा की ज़रूरत है, वॉलेट से निकाल कर पैसे दे दे। लेकिन सवाल ये, जब ये छोटे छोटे थे तो क्या ऐसी बारीक बारीक चीज़ों का हमने ख्याल रखा इनके ताल्लुक से? यकीनन मैं बच्चों से ये नहीं कह रहा हूँ कि आपके वालिदैन ने अगर बचपन में आपका ख्याल नहीं रखा है तो आप मत रखिए, बिल्कुल नहीं। लेकिन एक वालिद होने के नाते, वालदा होने के नाते, अपने आप के एहतसाब के लिए मैं ये बात कह रहा हूँ, बच्चों के नहीं कह रहा हूँ कि आप अपने वालिद के बारे में ख़राब ख्याल लाइए, एहतसाब के लिए कह रहा हूँ, क्या वो किया जो उम्मीद की जा रही है उनसे? सोचिए सोचिए, कीजिए वैसा, फिर कीजिए वैसा, फिर उनके साथ एक इब्राहिम अलैहिस्सलाम ख्याल रख रहे हैं, शहर है, मेरा बच्चा यहाँ रह रहा है, मेरी बीवी यहाँ रह रही है, तो अल्लाह ही शहर को अमन वाला बना दे। समझ रहे हैं आप कितना ख्याल है एक बाप होने के नाते अपने बच्चे का और कितनी मोहब्बत है। छठा पॉइंट, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी जो मिलता है अपने बच्चों के ताल्लुक से, तरबियत के ताल्लुक से, वो ये अपनी नस्ल के लिए सालेह माहौल का इंतखाब किया, नेक माहौल का, अच्छे माहौल का इंतखाब बड़ा अहम है। हमारे पास बहुत सारे लोग अपने बच्चों के लिए बुरे माहौल का खुद चॉइस करते हैं, इंतखाब करते हैं, और फिर बोलते हैं बच्चे क्यों बिगड़ गए, बच्चे क्यों बिगड़ गए। मिसाल के तौर पर आप खुद अपने बच्चों के साथ जा रहे हैं, अपने बच्चों को कपड़े दिला रहे हैं, कपड़े बिल्कुल ऐसे कि इंसान कपड़े पहन ले तो पहना नहीं पहना एक जैसे कपड़े हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, आप खुद दिला रहे हैं बचपन से, और बाद में बोलते बड़े होने के बाद बच्ची सुन रही नहीं मेरी बात, दोस्त बोल रहा क्यों क्या नहीं सुन रही बच्ची, वो बोलती कि मैं जो है पैंट शर्ट पहनूंगी, शॉर्ट्स पहनूंगी, 3/4 पहनूंगी, तो आप परेशान हो जाते, नहीं बुरखा पहनूंगी बोल रही ऊपर हो लेकिन अंदर ही पहनूंगी और घर में ही पहनूंगी, अब मैं कैसे इस्लाह करूं? तो सवाल ये है बेखौफ इंसान कि बचपन में तरबियत क्या दी तुमने? नहीं नहीं, हम सोचे थे बड़े बात छोड़ देंगी, वो कैसे पॉसिबल है? कैसे पॉसिबल है? हाँ बस ये बड़ा चलता, बड़े होने के बाद हम सुधार लें, कैसे पॉसिबल है मुझे बताइए। तो आपने दिलाया ना उसको ब्याही का लिबास, अब बर्दाश्त कीजिए। वो आप थे ना जो साथ में बैठ के टीवी देखते थे बच्चों के, फिल्में देखते थे, अब बच्चा हीरो बन गया, बच्ची हीरोइन बन गई, अब आप परेशान हैं, और उन दोनों के लिए आप विलन बन गए। ऐसी बात, बेटा बोलता मैं अब्बा उससे शादी करूंगा, उनके अब्बा राजी नहीं इनको देने के लिए, बेटी बोलती मैं शादी उससे ही करूंगी, अब्बा बोलते मैं राजी नहीं हूँ लड़के से क्योंकि वो फिल्मी है, मैं दीनदार हूँ। तो क्वेश्चन ये अराइज होता है, आपने तो खुद फिल्में दिखाई, अब क्यों परेशान होते हो? नेक और सालेह माहौल का इंतखाब बहुत अहम चीज़ है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नेक और सालेह माहौल का इंतखाब किया, और वो दुआ जो आपने की थी मैंने इससे पहले दोहराई, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्री बिवादी गैरी ज़ी ज़रिन, ऐ अल्लाह मैं अपनी ज़ुर्रियत में से कुछ को, अपनी औलाद में से कुछ को एक ऐसी वादी में छोड़ता हूँ जहाँ कुछ उगता नहीं है, इन द बैतिकल मुहर्रम तेरे मोहतरम घर के नज़दीक, रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह ऐ अल्लाह ये नमाज़ क़ायम करने वाले बने, मतलब ऐसा माहौल बना दे अल्लाह इनके अतराफ की नमाज पढ़ने वाले बन जाए। समझ रहे हैं? साले माहौल का सिलेक्शन कौन कर रहा है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। साले माहौल का सिलेक्शन हम अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं का देख लीजिए, अच्छे कपड़ों का सिलेक्शन कर रहे हैं का देख लीजिए, अच्छी चीज़ें जो देखते हैं उसका सिलेक्शन करेंगे देख लीजिए, अच्छी चीज़ें जो सुनते हैं उसको सिलेक्शन करेगा देख लीजिए। अगर ऐसा नहीं है तो याद रखिए आपके बच्चे कभी साले नेक नहीं बन सकते। माहौल का असर बच्चे बहुत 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 जल्दी और बहुत ज़्यादा लेते हैं। बच्चे को आपने इतना अच्छा रखा, इतना दीनी तालीम दी, 3 दिन गए और गालियाँ सीख कर आ गए, चूँकि बुरे बच्चे किसी माहौल से असरअंदाज हो जाते, गाली सीख ली, बहुत संभालना पड़ता है। सालेह माहौल, सातवां पॉइंट जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से मिलता है, जो अपनी औलाद के लिए आपने क्या हुई है, अल्लाह ताला ऐसे औलाद को बुतों की इबादत से बचाने की दुआ, शिर्क से बचाने की दुआ। सुभान अल्लाह, क्या हम ऐसी दुआएँ करते हैं अपनी औलाद के लिए कि अल्लाह मेरी नस्लों को शिर्क से और कुफ्र से और बिदत से और निफाक से और सारी बुराइयों से महफूज रख? नहीं करते, नहीं करते। ज़्यादा से ज़्यादा दुआ कर अल्लाह इनकी गुरबत दूर कर दे, इनको मालदार कर दे, बस यही है। मतलब हमारी दुआएं सिर्फ दुनिया से रिलेटेड इश्यूज से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ुर्रियत के लिए दुआ कर रहे हैं, ऐ अल्लाह इनको बुतों की इबादत से, चूंकि आपके ज़माने में ये शिर्क सबसे ज़्यादा आम था, बुतों की इबादत, इसलिए कि बुतों ने गर्क कर दिया लोगों को, जानो मस्जिद कर दिया। तो आप उस टॉपमोस्ट शिर्क से बचाने की, मतलब एक तरह से शिर्क से बचाने की दुआ करें। तो आज के ज़माने में जो बुराई है माहौल की, आप वो दुआ कर सकें, अल्लाह मेरे बच्चों को इन शिर्क से, बिदआत से, खुराफात से, निफाक से, इनके दिलों का अचानक तब्दील हो जाना, अच्छाई से बुराई की तरफ, इससे महफूज रख, दुआएं करते हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ को अल्लाह ने नकल किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते करते वइज़ क़ाला इब्राहीम रब्बि जअल हाज़ा बलदन आमिनन वजनुबनी वबनिय अन नअबुदल असनाम, ए अल्लाह क्या दुआ करे सुनिए, ए अल्लाह ऐ मेरे रब इस शहर को अमन वाला शहर बना दे और मुझे और मेरी औलाद को बुद्ध परस्ती से दूर रख, बुद्ध परस्ती से ना अबुदल असनाम, चूँकि उस ज़माने में सनम की इबादत हुआ करती थी, वैसे सनम कहते पत्थर के बुद्ध को, ठीक है,
تو اسنام ان کی, چونکہ اس زمانے کا یہ سب سے کامن شرک تھا, جس کی تعلق سے آپ کو دیکھنا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے تک 360 بتوں کی عبادت ہوتی تھی, وہ تھا. لیکن آج شرک کی بہت ساری قسمیں عام ہیں. ہم دعا کریں اللہ ہماری اولادوں کو کھلے اور چھپے شرک سے اللہ تو محفوظ رکھ, اور ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم صرف اولاد کو نہیں اپنے آپ کو بتا رہے, مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے اللہ بچا لے. تو کتنا دینی خیال ہے, کتنی دعائیں ہیں, بڑی اہم بات ہے. والدین کو دعا کرنا چاہیے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دعاؤں کے ساتھ کوشش بھی کی آپ نے, لیکن دعائیں بھی کرتے رہے. صرف کوشش نہیں, دعا بھی ہونا چاہیے, اور صرف دعا نہیں کوشش بھی ہونی چاہیے. دونوں مل کے نتیجہ, جس کو کہتے ہیں رزلٹ اورینٹیڈ ہوتے ہیں, نتیجہ خیز ہوتے ہیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ آئیے آٹھویں چیز جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ملتی ہے والد ہونے کے ناطے, وہ یہ ہے کہ بیٹوں کے لیے ہر شر سے پناہ الہی کے حصول کی فریاد کی. ہر شر سے بیٹوں کے لیے, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو بیٹیوں کا تذکرہ نہیں ملتا ہے, تو خالی باپ ہونے کے ناطے بیٹوں کے لیے دعا نہیں کرنا ہے آپ کو, بیٹیوں کے لیے بھی کرنا ہے. لیکن ابراہیم علیہ السلام کو صرف بیٹے تھے, اس لیے بیٹوں کا تذکرہ میں کر رہا ہوں, ٹھیک ہے؟ تو بہرحال بیٹوں کے لیے ہر شر سے پناہ کے حصول کی فریاد کی اللہ سے, کہ اللہ میرے بچوں کو ہر شر سے جو ہے تو محفوظ رکھ. اور اس کے تعلق سے جو ہے بخاری کی جو روایت ہے, ایک تو ہو گیا شرک سے اللہ محفوظ رکھ, بتوں کی عبادت سے. اب دعا دیکھیے, ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھ. بخاری کی روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کے لیے ہر شر سے بچاؤ کے لیے اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کیا کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو لے کے اپنے نواسوں کو ایک دعا پڑھتے تھے تاکہ ہر شر سے ان میں پناہ لے, اور فرماتے تھے کہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے لیے یہی دعا پڑھ کر اللہ سے پناہ مانگا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسن حسین اپنے نواسوں کے لیے ایک دعا پڑھتے تھے اور کہتے تھے یہ دعا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل اور اسحاق کے لیے کرتے تھے اپنے دونوں بچوں کے لیے تاکہ وہ ہر شر سے محفوظ رہے. دعا کیا جو آپ پڑھا کرتے تھے؟ بخاری کی روایت دعا آتی, اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وحامات ومن کل عین لامہ. ترجمہ یہ, میں اللہ کے کامل کلمات کے ساتھ ہر شیطان, ہر زہریلی چیز اور ہر ملامت کرنے والی آنکھ, نظر بد جسو کہتے ہیں, سے جو ہے پناہ طلب کرتا ہوں. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نہ صرف بتوں کی عبادت کے تعلق سے دعا کرتے کہ اللہ ان کو اس سے دور رکھ, بلکہ آپ ہر قسم کی خیر خواہی کرتے اور اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتے. اور وہ دعاؤں میں سے یہ ہے کہ اسماعیل اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے, تاکہ انہیں نظر نہ لگے, انہیں کوئی زہریلی چیز نہ کاٹے, وہ محفوظ رہے شیطان کے شر سے, یہ دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے. مطلب ایک باپ ہونے کے ناطے نہ صرف آپ دعا کرتے بلکہ پریکٹیکل دعا کرتے, اور دعا کے ساتھ ساتھ ہر قسم کے شر سے اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے کوشش کیا کرتے. نواں پوائنٹ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ملتا ہے وہ یہ, اولاد کو کہی جانے والی بات پر خود بھی عمل کرتے تھے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایسے والد نہیں تھے جیسے ہم میں سے اکثر والد ہوتے ہیں, اے چلو نماز کا ٹائم ہوگا نکلو نماز پڑھ کے آؤ. اب بچہ نماز کو نکل تو جاتا اور بولتا ابا پہ فرض نہیں ہے کہ نماز, ابا پہ نہیں ہے کیا, چلے تو جاتا ہو گھوم پھر کے آ جاتا, کبھی کبھی مسجد بھی چلا جاتا. لیکن اس کو ایک کوشچن رائز ہوتا, کیا میرے والد کے لیے نماز فرض نہیں ہے؟ چونکہ دیکھا جاتا ہے بہت سی بار ہوتا ہے والد خود عربی پڑھنا نہیں آتا, اے چلو اٹھو عربی کو جا کے آؤ. اب بچے بولتے والد سے کبھی ہم کو بھی ذرا پڑھ کے سنا دیجئے, تو بولتے میرے کو عربی نہیں آتی, جو اماں کے پاس جاؤ اسے پڑھو. تو بچے سوچتے ہیں ان کو کوئی جستجو نہیں ہے کام کرنے کی, جس کام کے لیے ہم کو اتنی جستجو رکھتے ہیں, ہونا چاہیے نا. جب ایک آدمی جس کام کے لیے بچوں کو بول رہا ہے کرو تو خود بھی کرنا چاہیے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسے پریکٹیکل والد تھے جو خود بولتے تھے اس پر عمل بھی کر کے دکھاتے تھے. آئیے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 131 اور 132 میں اللہ رب العزت نے اس بات کو دہرایا جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے, اس قال له ربه اسلم, جب ان کے رب نے ان سے کہا اسلم, سبمٹ ہو جاؤ, جھک جاؤ, اپنے آپ کو رب کے سامنے جھکا لو, نتمستک ہو جاؤ. اسلم ہے نا سلام, اسی سے اسلام لفظ آتا ہے, جھک جانا, سبمیشن, ٹوٹل سبمیشن, اسلم. تو کیا کہا ابراہیم علیہ السلام نے؟ قال اسلمت لرب العالمین, اے اللہ میں جھکتا ہوں تیرے سامنے, تو سارے عالم کا جو ہے رب ہے, ہے نا. جب اللہ نے کہا جھک جاؤ تو جھک گئے. اس کے بعد آئیے, ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب یا بنیا, اور اللہ فرما رہا ہے, اور پھر وصیت کی ابراہیم علیہ السلام نے اور یعقوب علیہ السلام نے, اے میرے بیٹو, ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون, اللہ نے تمہارے لیے جو ہے اس دین کا انتخاب کیا ہے, یاد رکھنا مت مرنا مگر مسلمان ہو کر. تو ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں کیا کریں, تم بھی اسلام پر چلنا. اور جب ان کے رب نے کہا اسلم, اسلام پر چلو, تو کہا ہم اسلام پر چلنے والے. ابراہیم علیہ السلام سے کہا اسلم, تو کہا
کہ میں جھکتا ہوں اس رب کے سامنے جو سارے عالم کا رب ہے، اسلام لاتا ہوں میں، ہے نا؟ تو ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ نے کہا اسلام لاؤ تو وہ اسلام لائے، اور اپنے بچوں کو بھی وصیت کی کہ میرے بچوں مسلمان ہی رہنا، اسلام پر چلنے والے کو مسلم بولتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو بچوں کو وصیت کی، مطلب خود بھی عمل کیا اسلام پر، بچوں کو وصیت کی۔ تو پریکٹیکل والد تھے، مطلب بچوں کو جو کہتے تھے عملاً خود بھی کرتے تھے۔ آج بہت ساری بار ہمارے بچوں کی بگاڑ کی وجہ ہوتی ہے، ہم وہ چیز کرتے ہیں جو چاہتے بچے نہ کریں، اور وہ چیز نہیں کرتے جو چاہتے بچے کریں۔ میں خود سگریٹ پیتا ہوں، بچوں کو بولتا بیٹے بہت بری چیز ہے نہیں پینا، بچہ بولتا ابا اپنے کو چپ بول رہے ہوں گے، مہنگی چیزیں اس لیے اچھی ہوں گی، اس لیے تو ابا روز پیتے، دن بھر پیتے، ہمیشہ ساتھ رکھتے، نہیں رہے تو منگا کر پیتے، نہیں ہے تو ادھار لے کر پیتے، ہے نا؟ کیسی بری ہو سکتی ہے وہ چیز آٹومیٹیکلی۔ تو عمل کیجئے اس چیز پر جو بچوں سے امید کرتے ہیں کہ وہ ہو، تو پہلے اپنے آپ میں بھی چینج لانا ہوگا۔ دسواں پوائنٹ جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ملتا ہے والد ہونے کے ناطے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ، اللہ تعالیٰ سے نسل میں سے امت مسلمہ بنانے کی دعا۔ صرف اپنے آپ کو باقی رکھنے کا، شرک سے حفاظت، اپنے بچوں کی نہیں، دعا کرتے تھے اللہ میری نسلوں کو بھی مسلمان رکھ، اسلام پر چلنے والا بنا، ایسی دعائیں کرنا چاہیے۔ میں نے کہا نا، ایک والد ہونے کے ناطے صرف اپنی اولاد نہیں، اولاد کی اولاد اور اولاد اور اولاد اور ان کی نسلوں کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام ایسی فکر کرتے تھے۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 128 میں اس کا تذکرہ اللہ نے کیا، اور اللہ نے فرمایا ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک۔ اے اللہ، فرما رہے ترجمہ، اے اللہ ہمارے رب، ہمیں اپنا فرما بردار بنا، مسلمان بنا، اور ہماری اولاد میں سے بھی فرما بردار لوگوں کو بنا، مطلب میری اولاد ذریت میں سے بھی مسلمان بنا، اور مجھے بھی مسلمان رکھ، خود بھی مسلمان رہنے کی دعا، اور نسلوں کے لیے دعا۔ تو اپنے لیے نہیں، بلکہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، بچوں کے بچوں کے لیے، اور اپنی نسلوں کے لیے ہمیں دعا کرنا چاہیے، اللہ ان کو ایسا رکھ۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک جیتا جاگتا نمونہ، یاد رکھیے، اور اللہ رب العزت نے آپ کی ہر ہر دعا کو سنا، یاد رکھیے، ہر ہر دعا کو سنا، اور اس کے بعد آپ کی نسلوں میں مسلمان نسلیں آئی، اور سارے انبیاء امامت آپ کی نسل میں رہی، اور آخر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ میں آئے۔ مطلب ابراہیم علیہ السلام کے نبی بننے کے بعد سارے انبیاء آپ میں پیدا ہوئے، آپ کی نسل سے، چاہے اسماعیل علیہ السلام سے یا اسحاق علیہ السلام سے۔ اور یاد رکھیے، اسی لیے آپ کو ابو الانبیاء، نبیوں کا باپ کہا جاتا ہے، اس لیے کہ اب کوئی نبی ان کے علاوہ دوسری نسل سے نہیں آیا۔ یہ دعائیں تھیں ابراہیم علیہ السلام کی، والد ہونے کے ناطے ہم نے بھی دعا کر۔ 11 پوائنٹ جو ملتا ہے اولاد کی تربیت کے تعلق سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، وہ یہ، اپنی نسل کو نماز قائم کرنے والا بنانے کا اہتمام کرتے تھے، اپنی نسلوں کو نماز قائم کرنے والا اہتمام کرتے تھے۔ اور وہ دعا جو ابراہیم علیہ السلام نے کی، جس میں ایک الفاظ کا ایک ٹکڑا یہ تھا، ربنا لیقیم الصلاۃ، اے اللہ یہ نماز قائم کرنے والے، اے اللہ یہ نماز قائم کرنے والے۔ اور سورہ مریم کے اندر اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ اللہ نے فرمایا کہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ دینے کا حکم دیا کرتے، تو جیسے باپ تھے ویسے ہی بیٹا تھا۔ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے، ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں کے لیے نماز کی دعا کیا کرتے تھے۔ بڑی اہم بات ہے کہ ہمارے بچے نماز قائم کرنے والے بن جائیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ اپنی نسل کے لیے نماز قائم کرنا، اہتمام کرنے کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے۔ 12ویں چیز جو ابراہیم علیہ السلام کے والد ہونے کی حیثیت سے ہمیں ملتی ہے آپ کی زندگی سے، وہ یہ کہ بہو، بیٹا ہے، بیٹے کے لیے دعا، بچپن حفاظت کے لیے دعا، کھانے میں برکت کے لیے دعا، ثمرات کی دعا، نماز کی دعا۔ اب دیکھیں کتنا خیال رکھتے تھے، بہو کے جو ہے صابرہ شاکرہ ہونے کی خواہش اور کوشش کی آپ نے۔ بہو، بیٹا اسماعیل علیہ السلام کی جو بیوی ہے، وہ صبر کرنے والی اور شکر کرنے والی ہو، اس کے لیے آپ نے کوشش کی، اور واقعہ پورا آتا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، بخاری کی روایت ہے، لمبا واقعہ ہے، اس کا ایک چھوٹا جملہ ٹکڑا بیان کر رہا ہوں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام گھر آئے، گھر آ کر دیکھا ایک عورت وہاں موجود تھی اسماعیل علیہ السلام کے گھر میں، پوچھا کون ہے؟ تو کہا میں اسماعیل کی بیوی ہوں۔ کہا کیسا چلتا ہے؟ تو کہا بس چل جاتی ہے، بس پریشان ہے، اسماعیل جاتے ہیں کبھی ملتا ہے کبھی نہیں ملتا ہے، نا شکر کلمات ادا کیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اسماعیل آئے تو ان سے کہنا کہ اپنی چوکھٹ کو بدل دے، اور چلے گئے۔ اسماعیل علیہ السلام آئے، کہا کوئی آئے تھے گھر؟ تو کہا ایک بزرگوار شخص آئے تھے، ایسی سی بات کر رہے تھے۔ اسماعیل علیہ السلام پہچان لی میرے والد تھے ابراہیم علیہ السلام۔ کہا کوئی حکم؟ تو کہا کہا چوکھٹ بدل لینا۔ تو کہا میرے والد نے تم کو طلاق دینے کا حکم دیا ہے۔ اس کے بعد دوسری بار آئے، جب آپ دوسرا نکاح کر چکے تھے، دوسری بار آئے، دوسری بار آنے کے بعد پھر ملے، ملاقات ہوئی وہ اس خاتون سے جو ان کی بہو تھی۔ کہا کیسی چلتی ہے؟ تو کہا بس جو ملتا ہے اللہ جو دیتا ہے بس گزر جاتی ہے، بہت اچھا رہتا ہے۔ کہا کیا کھاتے ہو؟ تو کہا گوشت کھاتے ہیں۔ کہا کیا پیتے ہو؟ تو پانی پیتے ہیں۔ تو دعا دی، اللہ برکت دے ان کی گوشت اور پانی کے اندر۔ اور کہا اسماعیل آئے تو کہنا اس چوکھٹ کو باقی رکھے۔ اسماعیل علیہ السلام آئے، کہا کوئی آئے تھے گھر میں؟ ہاں ایک بزرگوار شخص آئے تھے، ایسے ایسے لگتے تھے، پہچان لیا آپ کے والد نے۔ کہا کوئی پیغام؟ تو کہا ایک پیغام دیا، چوکھٹ کو باقی رکھنا۔ کہا اس کا مطلب یہ ہے میرے والد نے تم کو اپنے نکاح میں رکھنے کا حکم باقی رکھنے کا حکم دیا ہے۔ تو بہو کے تعلق سے کتنے فکر مند تھے کہ بیٹا نبی ہے،
अच्छा, इस वाक़े को लेके कोई गलत अंदाज से मिस इंटरप्रेट ना करें। एक बार एक साहब आए और कहा मेरा बेटा नाफरमान है। बोले मैंने कहा क्या नाफरमानी करता है? तो बोले मैंने बोला तलाक दे दे बीवी को, दे रहा ही नहीं। बोले इस्माइल इस्लाम इतने फरमाबरदार थे, बोले बोलते दे दिया। बाप का हक़ है, बोले कि बाप जब बोले तलाक दे दी। तो मैंने कहा भैया बाप का हक़ है ही नहीं, ये तो शौहर का हक़ है तलाक देने का, बाप का हक़ कहाँ से हुआ? नहीं नहीं, बोले इब्राहिम इस्लाम के बोलने पे इस्माइल इस्लाम दे दिए थे ना। तो मैंने कहा तकवे परहेज़गार में इब्राहिम इस्लाम है कि तुम, और तुम्हारा बेटा इस्माइल इस्लाम है कि तुम बोलेंगे रो मान लेंगे? अरे वो नबी है इब्राहिम इस्लाम, वही आती है सीधा, वो जानते हैं कि अपने बेटे के निकाह में किसका रहना दुरुस्त और किसका नहीं है। क्या तुम में वो सलाहियत वो दीनदारी के बेसिस पे है? नहीं नहीं, बोले वो हम वो रोज़ कपड़े नहीं धोती हमारे, तो बोले तलाक दे दो। तो तुमको धोबी की ज़रूरत है? धोबी चेंज करने की ज़रूरत है, बहू की ज़रूरत नहीं चेंज करने की? या फिर धोबी लाते आप निकाह करके अपने बेटे का ताकि वो अच्छे से कपड़े धोए? तो ये रीजंस नहीं। तो ये वाक़ियातों को बेस ना बनाए अपनी मनचाही बातों के लिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जानते हैं कि एक नबी के निकाह में एक नाशुक्री औरत नहीं रह सकती। मे भी ये वाक़ा इस्माइल अलैहिस्सलाम अभी नबी नहीं बने थे तब का हो, अभी नबी नहीं बने थे तब का हो, इसलिए कि बहुत सारे ऐसी शख्सियतें गुजरी है जो नबी नहीं थी, नबियों के साथ रही, वो सहाबियाँ थे, सहाबा होने के बाद नबी का दर्जा मिला उनको। जैसे मिसाल के तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ यूशा इब्न नून का रहना, वो एक सहाबी थे, बाद में यूशा इब्न नून नबी बना दिए गए। ठीक, यूशा जिसको हम बोलते हैं आर्मी, वो यूशा इब्न नून इब्रानी जबान, नबी बना दिए गए। लूत अलैहिस्सलाम का सहाबी होना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, बाद में अल्लाह ने इनको भी नबूवत दे दी और नबी बना के सोडोम और गोमोरा की तरफ भेज दिया। ठीक है, वो उधर चले गए, नबूवत मिल गई। तो ऐसा होता है, तो मे भी पॉसिबल अभी नबी नहीं बने थे, तो इस्माइल इस्लाम को पता ना हो। तो इब्राहिम इस्लाम लेकिन जानते हो बेटे के लिए क्या दुरुस्त और क्या ना हो, नबी है वही आती है। ठीक है, हाँ दीनी बुनियादों पर, शरी बुनियादों पर वालिद अगर कहे बच्चे को, और वाकई में शरी बुनियादें हो तो बेटा छोड़ सकता है, शरी बुनियादें। लेकिन ये सब बुनियादी नहीं कि मेरे को पसंद नहीं है, मेरे को अच्छी लग रही है, फलां फलां, बहरहाल इसी समझ जाए, वरना ये वाक़े को लोग मिसकोट करते हैं। बहरहाल, तो बहू साबिरा हो, शाकिरा हो, सब्र करने वाली हो, शुक्र करने वाली हो, इसकी ख्वाहिश भी रखी और कोशिश भी की, समझ रहे हैं आप? तो एक वालिद का किरदार सिर्फ बच्चे की तरबियत या निकाह पे ख़त्म नहीं हुआ, वो तो उसकी अपनी मौत तक अपने बच्चे का ख्याल रख रहा है, और ज़ाहिर सी बात उसके बच्चे भी उसकी अपने वालिदैन की जो है मौत तक, दुनिया से जाने तक उनका ख्याल रख रहा है, और दुनिया से जाने के बाद उनके हुक जो है वो अदा कर रहे हैं जो शरीयत ने बताए। बहरहाल आगे आइए, 13वां पॉइंट, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहैसियत वालिद में हमको जो मिलता है वो ये, बेटे और अहले खाना की खबर गिरी। मतलब इब्राहिम अलैहिस्सलाम हुक्म आया छोड़ दो, एक वादी में छोड़ दी, छोड़ने के बाद भी खबर गिरी करते रहे, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से 5 बार आ पाए, इसका तस्करा मिलता है हमको 5 बार, मे भी इससे ज़्यादा आए हों, लेकिन जो तस्करे 5 के मिलते हैं, 5 बार आप आए अपने बेटे के पास, 3 तस्करे कुरान, एक छोड़ने का, एक कुर्बानी का, ठीक है कुरबानी, और एक काबे की तामीर का, और 2 तस्करे फिर हदीस में आते हैं बुखारी की रिवायत। 5 बार आई मिलता, हो सकता है इससे ज़्यादा। पहली बार कब आए? बीवी और बच्चे को छोड़ने, तब मक्का आए, छोड़कर चले गए। सेकेंड टाइम कब आए? जब बच्चा बड़ा हुआ, चलने फिरने की उम्र को अल्लाह ने हुक्म दिया जाके ज़ुबह कर दो, सेकेंड टाइम आए, खबरगिरी की, कहा कि मैं इसलिए आना हुआ कि अल्लाह ने ये हुक्म दिया है। थर्ड टाइम आए, कब आए? वो बुखारी की रिवायत में वो जो नाशुक्री बीवी निकाह में थी, बातचीत हुई, नाशुक्री थी का चौखट बदल दो। फोर्थ टाइम आए, कब आए? जब वो सेकंड वाइफ थी इस्माइल इस्लाम की, जो शुक्रगुजार बंदी थी, अल्लाह की बात हुई। और 5th टाइम आए, जब काबे की तामीर का हुक्म आया। तो 3 बार कुरान में है और 2 बार बुखारी में, मे भी इससे ज़्यादा आए, इससे भी ज़्यादा बार आए हो, वल्लाह आलम, क्योंकि हमारे पास कोई दलील नहीं इसलिए हम उसको नहीं कह रहे, लेकिन बिल्कुल इम्कान है आए होंगे। खबरगिरी करना अहले खाना की, खबरगिरी, अल्लाह ने कहा छोड़ दो तो सिर्फ छोड़ नहीं दिया, आते रहे आते रहे। और घर वाले भी कितने सब्र वाले थे, जानते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी है, बर्दाश्त करते रहे। अब अंदाज़ा लगाइए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे से मिलने कनान से, फ़लस्तीन से निकलकर 1.5 महीने का सफ़र करके मक्का आते, और बेटा नहीं मिलता और आगे चले जाते, फिर अगली बार आते बेटा नहीं मिलता आगे चले जाते। नबी होने के नाते ज़ाहिर सी बात है अम्बिया अलैहिस्सलाम की अपनी मसरूफियात होती है, अल्लाह के दिए काम होते हैं, वो मुख्तलिफ मिशन पर शहर शहर और मुल्क मुल्क घूमते हैं, बेटे से मिलने रुके नहीं, मिले आगे बढ़ गए, समझ। बेटे ने नहीं बोला कि कैसे अब्बा है, पहले भी आए तो छोड़ के चले गए अम्मी और मेरे को, दूसरी बार भी आए तो कुर्बानी के लिए आ गए, तीसरी बार भी आए तो नहीं मिला तो चले गए, रुक नहीं सकते 2 दिन, चौथी बार भी आए तो कभी नहीं गिरा। वो जानते हैं नबी है, वो अपने काम से, देखिए दुनिया में हम एक मिशन के तहत आइए, मिशन अगर कम्प्लीट हो गया ना तो आखिरत में मिलो जुलो साथ रहो, जो जो करना है करो, ऐश इशू ही नहीं है ना। जन्नत में जो लोग दुनिया में साथ होते थे जन्नत में भी साथ होंगे, तो अगर दुनिया में आप अपने वालिद अपने दादा वगैरह को पसंद करते थे इनके साथ रहूं, तो जन्नत में भी उनके साथ ही होंगे आप। और
حدیث کے اندر آتا ہے کہ جن کا درجہ نیچے ہوں گا, اب سمجھے مثال کے طور پر والد کا درجہ اونچا ہو گیا, جنتی مقام زیادہ تھا, نیکیاں زیادہ کرتے تھے, بیٹا کم کر, لیکن دونوں جنتی ہیں, تو اللہ تعالیٰ نیچے والوں کو اوپر والا مقام پہ بڑھا دیں گا ان کے وجہ سے چونکہ یہ نیک ہے, اب ان کو نیچے کرنا تو ظلم ہو جائے گا, تو نیچے والوں کو اوپر لے کے چل جائیں گے اور وہ ساتھ رہیں گے. اس لیے نیک لوگوں کی صحبت علماء لکھتے ضروری ہے, اس لیے کہ اگر باپ نیک ہو تو بیٹا ساتھ چل جائے گا, اور بیٹا نیک ہو تو باپ ساتھ وہاں چل جائے گا اوپر. نیک رشتے دار ہوں گے تو آپ اگر ان کے ساتھ رہتے ہیں تو آٹومیٹکلی وہ جو مقام پہ ہوں گے آپ بھی وہاں چل جائیں گے. بڑی اہم چیز, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو بہرحال اہل خانہ کی خبر گیری آتے تھے, خیال رکھتے تھے, دیکھتے تھے, یاد رکھیے یہ بہت بڑی صفت ہے. بہت سارے لوگ اپنے اہل خانہ کی خبر گیری نہیں کرتے, سمجھ رہے, آلریڈی آپ باہر رہتے ہیں, سال میں ایک بار ایک مہینہ 15 دن آتے ہیں, اور اس میں بھی آپ 10 دن دوستوں کے ساتھ گھوم رہے ہیں, کیسے ہوں گا؟ خبر گیری ہونا چاہیے. بےچارے اکیلے رہتے ہیں سال بھر, آپ تھوڑے دن کے لیے آتے ہیں, ان کا خیال رکھیے, ان کو دیکھ بھال کریں, بڑی اہم چیز ہے. 14th پوائنٹ جو ملتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے, والد ہونے کے ناطے آپ کیسے خیال رکھتے تھے اپنے گھر والوں کا, بچوں کا, اس میں بیٹے کو تعمیر کعبہ میں شریک کرنا. اللہ نے حکم دیا کہ جا کر کعبہ تعمیر کرو. بخاری کی روایت میں اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام زمزم جہاں نکلتا ہے اس جگہ بیٹھے تھے, وہاں ایک جھاڑ تھا, اور اپنے نیزے کو یا اپنے تیر کو وہ سیدھا کرتے, چونکہ آپ شکاری تھے, شکار کر کے گزارا کرتے, تیر جو ہے اپنا بنا رہے تھے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, باپ بیٹے نے وہی کیا جو ایک دوسرے سے لوگ ملتے ہیں تو کرتے, سلام کیا, گلے لگائے ایک دوسرے کو. بیٹے نے کہا کیسے آنا ہوا, چونکہ بیٹا جانتا تھا والد کسی مشن کے تحت آئے ہیں, دو بار پہلے آ کے جا چکے, ملاقات بھی نہیں ہوئی, مشن ہے, کیسے کیا آنا ہوا آپ کو, کیا حکم ہے؟ تو کہا مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ کعبے کی تعمیر کا. تو کہا ٹھیک ہے, شروع کر دیجیے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے اور ایک جگہ گئے جہاں آج کعبہ ہے, وہ سب سے اونچا مقام تھا, صفا مروہ تھا اور بیچ میں کعبہ تھا, اونچا مقام تھا, وہاں گئے اور وہاں بنیادیں تھی جو آدم علیہ السلام نے ڈالی تھی, ان کو کھودا. اسماعیل علیہ السلام پتھر لاتے گئے, ابراہیم علیہ السلام کعبہ تعمیر, پتھر لاتے گئے تعمیر کرتے گئے. جب وہ تھوڑا اونچا ہو گیا, اب ہاتھ نہیں جانے لگا, تو اسماعیل علیہ السلام ایک پتھر لے کر آئے, اس پتھر پہ کھڑے ہو کے ابراہیم علیہ السلام کعبے کی تعمیر کرتے رہے, اور اس پتھر کو مقام ابراہیم کہتے ہیں, اور یہ جنت کا پتھر ہے یاد رکھیے جو اسماعیل علیہ السلام کو ملا تھا. کعبہ تعمیر ہوا, کعبہ تعمیر ہونے کے بعد جبرائیل علیہ السلام آئے, جبرائیل علیہ السلام نے آ کر جو ہے پتھر کو جو ہے سنگ اسود جو کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دنیا میں آیا تھا, وہ جب سفید تھا, جو ہے ابیض تھا, وائٹ تھا, لیکن وہ انسانوں کے گناہ سے کالا ہو گیا, وہ کسی جگہ تھا مطلب وہاں نکال کر لائے اور اس کو وہاں لگا دیا جہاں آج وہ ہے. ٹھیک ہے, تو دونوں نے مل کر جو ہے کعبے کی, بہرحال لمبا واقعہ میں بہت شارٹ میں لے رہا ہوں, کعبے کی جو ہے تعمیر کی ہے نا, اور تعمیر کرتے کرتے کیا کہتے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اور وہ دونوں دعا کرتے, اے اللہ ہم سے اس عمل کو قبول کر, اور کنسٹرکشن کرتے کعبے. لیکن یہاں ایک جو اہم پوائنٹ ہے میں جو نکال رہا ہوں, یہ ہے کہ اپنے بیٹے کو کعبے کی تعمیر میں ساتھ رکھا. بولنا یہ چاہ رہا ہوں باپ کو کہ اپنے بچوں کو بھی جو کام آپ کرتے ہیں اس کے اندر شامل رکھیے, ان سے بھی وہ چیز کرائیے. آپ یہ امید مت کیجئے کہ آپ کا بیٹا پری پروگرامڈ ہوں گا, پہلے سے پروگرامنگ کر کے آؤں گا, اس کو سب معلوم ہوں گا, جو آپ کی صلاحیت ہے وہ اس کی صلاحیتیں ہوں گی, نہیں ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کو کوشش کرنا ہوں گی, یاد رکھیے, محنت کرنا ہوں گی اپنے بچوں کے اوپر, ٹھیک ہے, محنت کرنا ہوں گی ان کے اوپر. ہمارے پاس آج کا ماحول میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے والد بچوں کو تانے دیتے, تشنیع کرتے ہیں, تم کو کیا آتا, تم نے کیا کیا, لیکن کبھی ان کو زندگی میں سکھائے نہیں. ایک صاحب مجھے بولنے لگے, ارے ہمارے بچوں کو ٹماٹے خریدنا نہیں آتا. میں نے کہا ٹماٹے خریدنا ایشو نہیں ہے, کوشچن میرا یہ ہے, آپ نے کیا ٹماٹے کبھی ساتھ لے جا کے خریدوائے, سکھائے ان کو کیسے اچھے ہوتے اور کیسے برے؟ کہا نہیں میں نے خود سیکھا, ہمارے ابا تو ایسا مارتے تھے, ہڈی کا پانی نکال دیتے تھے, خود آٹومیٹک میں نے سیکھ لیا. ہر بچہ آپ کے جیسا آٹومیٹک سیکھنے والا نہیں رہتا, آپ نے سکھایا. چونکہ جو ٹماٹے خریدنے کی ایک صلاحیت پر آپ ڈسکشن کر رہے ہیں نا, آپ کے بچے میں آپ کے مقابلے میں 10 اس سے زیادہ اچھی صلاحیتیں ہیں جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کیسا, ابا ذرا کمپیوٹر چلا, اور میرے سے نہیں ہوتا, اور پھینکو. بچہ بولیں گے ہم تو ایسا فر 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 چلاتے ہیں, ان کے لیے کوئی بات ہی نہیں, ابا کے لیے تو ٹینشن ہے کمپیوٹر بیٹھنا, اس کی اپنی صلاحیت ہے, وہ خود ڈیولپ کیا اس نے بغیر آپ کے سکھائے کی. تو ہر نسل کی اپنی خصوصیتیں اور خامیاں ہوتی ہیں, تو آپ یہ امید کیوں کریں, تو سکھائیے, ساتھ انوالو کیجیے اپنے کام میں, انوالو کیجیے. بچوں کو آپ انوالو نہیں کرتے اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آٹومیٹیکلی سب چیز سیکھ جائے, یہ سب سے خطرناک ایشو یاد رکھے جو آج کل ہو رہا ہے, آج کل ہو رہا ہے. ہم ان کو انوالو نہیں کرتے اپنے کام میں اور امید کرتے ہیں میں یہ کر رہا ہوں تم چھوڑ دو, میں وہ کر رہا ہوں تم چھوڑ دو, میں وہ کر, تم چھوڑ دو, تم یہاں مت آ, چھوڑ دو فلاں جی, چھوڑ دو, اور ایک دن انتقال ہو گیا, آپ بول رہے بچہ بزنس نہیں سنبھال پا رہا. تو آپ نے زندگی میں آنے نہیں دیا اس کو, کبھی نہ بزنس سکھایا, نہ ہنر سکھایا, نہ فن سکھایا. ابراہیم علیہ السلام کعبے کی تعمیر کرے خود بھی کر سکتے تھے, لیکن کہا چلو کعبے کی تعمیر کریں, بیٹے کو انوالو کیا, باپ بیٹے دونوں نے مل کر کعبے کی تعمیر کی.
इससे पता चला वालिद को इन्वॉल्व करना चाहिए बच्चों को अपने काम में, याद रखें इससे बच्चों को रियल वर्ल्ड सलाहियतें, जिसको बोलेंगे रियल वर्ल्ड में कैसे जीना है उसका हुनर और फन वो सीखते हैं। आप अपने गाड़ी का कुछ रिपेयर कर रहे थे, वो छोटा सा है, बट इधर देखो इसको ऐसा करते, जरूरत पड़ने पर ये काम आया था, गैरेज भी जा सकते लेकिन अर्जेंट है तो हम कर सकते हैं। बच्चे को ये चीज़ का इल्म होता है। आप फला चीज़ बना रहे बेटे ये ऐसा करते, इसमें करंट है लेकिन बहुत रिस्क होता है, लेकिन आप दूर से देखो मैं बता सकता हूँ, कभी ज़रूरत पड़ने पर आप बिल्कुल सेफ्टी प्रिकॉशन लेके ग्लव्स पहनकर टेस्टर से पहले देखकर ये काम कर सकते हैं, आपके बच्चे में वो सलाहियतें डेवलप होना शुरू हो जाती है। क्योंकि हर छोटी चीज़ के लिए आपको लोग नहीं मिलने वाले, हम जिस ज़माने की तरफ जा रही है वो ज़माना जो मशीनी दुनिया जिसके अंदर आपको अपना काम खुद करना पड़ेगा, हर काम आपको लेबर नहीं मिलेंगे, अब काम वाले कम होते जाएंगे, समझ रहे हैं। जो लोग गल्फ यूरोप अमेरिका में रहते हैं उनको हर काम खुद करना, अपना घर का बहुत सारा काम खुद करते हैं बेचारे, क्योंकि वहाँ आपको काम करना, डिश वॉशर है उनके पास, क्यों तो उनके पास काम वाली नहीं। लोग बोलते हैं अमेरिका बहुत अमीर है, अमीर तो हमें भाई, हमारे पास तो कपड़े धोने वाली, बर्तन धोने वाली, झाड़ू देने वाली, वहाँ तो हर चीज़ मशीनों से करना पड़ रही, आदमी नहीं मिलता है, गल्फ का वही हाल है आप देखिए, है ना। तो ये आने वाला है, तो हमको हर चीज़ में अपडेट होना है। बच्चों को सिखाइए, इन्वॉल्व कीजिए अपने का। 15वां पॉइंट जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से मिलता है वालिद कैसे, वो ये अपनी नस्ल के लिए मनसब इमामत तलब किया अल्लाह से, अपने आने वाली जनरेशन के लिए दुआ की कि अल्लाह मेरी नस्ल में से इमाम बना दें, जिस वाक़े को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत 124 में नकल किया, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की और कहा कि इन्नी जाइलू कलिन्ना से इमामा, कि अल्लाह जो है तू मेरी नस्ल में से जो है लोगों को मनसब पर, इमामत पर फायज कर। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे कहा कि मैं तुम में से जो है इमाम बनाऊंगा, तो फ़ौरन कहने लगे क्या मेरी ज़ुर्रियत औलाद से भी इस चीज़ का वादा है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है लेकिन ज़ालिमों से ये मेरा वादा नहीं होगा। तो जैसे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमामत की बात की तो कहा वमिन ज़ुर्रियत, मेरी औलाद भी, मतलब जब आपको मनसब दिया गया इमामत का आपने औलाद के लिए फ़ौरन मांग लिया, ठीक है। तो हमें भी चाहिए अपनी नस्लों के लिए हम इस तरह से दुआ करें, इसी तरह जो है लोगों के दिल अपनी नस्ल की तरफ मायल करने की दुआ। जब आपने छोड़ दिया ऐसी वादी में जहाँ कुछ उगता नहीं था, तो दुआ की अल्लाह कुछ लोगों के दिलों में ऐसी बात डाल की यहाँ आके रुकिए, क्योंकि बीवी बच्चे अकेले थे ना, दिलों में बात डाल की आके रुके, तो नस्ल के इमाम होने की दुआ की, लोगों के वहाँ के रुकने की दुआ की, याद रखी ये बड़े अहम नुकात। इसी तरह 16वां पॉइंट वो ये, बेटे को हुक्म देने से पहले उससे मशवरा किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को जब मशवरा कोई काम का हुक्म दे रहे तो उससे मशवरा ले रहे हैं। ये भी आजकल एक बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच है जो वालिद को अपनाना चाहिए। एक ज़माना था लोगों ने अपने मिजाज के एतबार से किया, मानो कैसे मिजाज था, एक ज़माना था हड्डी का पानी निकलना बोले तो बच्चा आपका तैयार होगा, इतना मारो तो बोले ये तालीम याफ्ता तरबियत याफ्ता होंगे, यहाँ पढ़ रहा नहीं तो पत्थर लगा के उसका कान दबाओ, कुछ नहीं करा तो मुर्गा बना के वो कर दो, रात में जो टखने के ऊपर जो है वो मोटे डंडे से एक मार के उठाओ, फलां करो, और ये सिस्टम था तरबियत का। ये सिस्टम तरबियत का इस्लाम ने कहीं भी नहीं दिया, ये बिल्कुल अन इस्लामिक सिस्टम ऑफ एजुकेशन है, ऐसी तरबियत और तालीम दी नहीं जाती अदर की। लोग बोलते नहीं इससे बड़े फ़ायदे हुए होंगे, आज आप हाथ लगाना तो दूर की बात है, घूर के देखे भी तो बोलता अब्बा क्या बात है, बात क्या है, समझ रहे आप, वो दौर नहीं रहा। एक तो वो तरीक़ा भी सुन्नत साबित नहीं। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मैं 10 साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत करता रहा, आपने एक बार भी उफ़ नहीं कहा, सिंगल टाइम, समझ रहे आप। बच्चों की तरबियत के लिए मार ठोक ये वो नहीं है, बल्कि बच्चे भी है तो मशवरा लीजिए उनसे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लिया, बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच, आइए कैसा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, ये आपका दूसरा चक्कर है, जब बच्चा बोलने की उम्र को हुआ, इस्माइल इस्लाम ऐसी उम्र को हुए जिसमें बच्चा बाप को जवाब देता है, मतलब वो उम्र होती जब वो समझता है, चीज़ों को प्रोसेस करता है और आउटपुट भी देता है। एक उम्र होती बच्चे की आप बोलेंगे अच्छा तो वो भी अच्छा ही बोलेंगे, बुरा तो वो भी बुरा बोलेंगे, खाओ तो बोलेंगे खाओ, उसको अभी सीखता है। लेकिन एक ज़माना था आप बोलेंगे खाए क्या तो प्रोसेस करके बोलेंगे खाओ खाए, रिप्लाई करेंगे आपको। ये उम्र होती 5-6 साल 4-5 साल, इसमें रिप्लाई करता है वो उम्र होती जब आदमी रिप्लाई करता है बच्चा आपको, ऐसी उम्र जिसमें वो आपको जवाब दे सकता है। कुरान ने कहा कि जब वो चलने फिरने की जवाब देने की उम्र को हुआ, अल्लाह ने हुक्म दिया जाओ अपने बच्चे को ज़ुबह करो ख्वाब के ज़रिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, बीवी से मुलाकात की, कहा कैसे आना, तो कहा अल्लाह ने हुक्म दिया है ज़ुबह करने का, कहा ठीक है अल्लाह का हुक्म है तो आप कर गुजरी। बेटे को लेकर चले हैं, बेटा उस उम्र में कि जवाब दे सकता है, रास्ते से लेकर चलते हैं, चलते चलते पूछते हैं, जब वो लेकर चले कुरान ने फरमाया के फलम बलग माउसाया खाला या बनिया इन्नी अराफिल मनामी, जब वो बच्चे को साथ लेकर चले तो कहने लगे ए मेरे बच्चे इन्नी फिल मनामी,
کہ میں خواب دیکھتا ہوں، انی ارا فی المنام انی اذبح کا فانظر ماذا ترا، اور میں دیکھتا ہوں کہ میں خواب میں تجھے ذبح کرتا ہوں، اب میں کیا کروں؟ اور انبیاء کا خواب سچا ہوتا ہے، اسماعیل جانتے تھے یہ بات چونکہ ان کی والدہ نے یہ ساری تعلیم دے رکھی تھی۔ اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا اگلا جملہ حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی انتھک محنت اور تربیت کا نتیجہ ہے۔ یہ ماؤں کے لیے حاجرہ علیہ السلام ایک ایسا نمونہ ہے، یاد رکھ کسی کو انتہائی انتھک۔ حاجرہ علیہ السلام، مریم علیہ السلام، خدیجہ رضی اللہ عنہا، یہ نمونے ہمارے لیے یاد رکھیے ماؤں کے لیے تربیت کے۔ اب اگلا جملہ اسماعیل کا اپنی ماں کی تربیت کی چھلا کے، چونکہ والد تو ساتھ رہتے نہیں تھے، فنظر ماذا ترا، اب تو بول میرے بیٹے کیا کروں تیرے ساتھ، مشورہ لے رہے ہیں بچے سے۔ بیٹا جواب دیتا، یا ابتی تفل ما تو مر، اے میرے والد کر گزری جو آپ کو حکم ہوتا ہے۔ ستجدون انشاء اللہ من الصابرین، آپ میرے کو صبر کرنے والوں میں پاؤں انشاء اللہ، آپ میرے کو ان شاء اللہ صبر کرنے والے پاؤں گے۔ یہ اتنا جملہ اسماعیل علیہ السلام کا حاجرہ علیہ السلام کی انتھک تربیت کا نتیجہ تھا۔ ایک جملے میں آپ کنکلوژن نکال سکتے ہیں ماں کی تربیت۔ ایک بچہ راستے میں جب کہ فحاشی، برائی، خرابی عام ہے، اور ایک چھوٹا بچہ آ کر آپ کو سلام کر کے ہاتھ ملاتا ہے، آپ بالکل اس کے تعلق سے ایک تصور بنا لیتے، کنکلوزیو اس کا رہتا ہے کہ نہیں، اس کے پیچھے بہت انتھک محنت کا نتیجہ یہ بچہ، اتنے بچے کوئی نہیں کرتا اور وہ کرا، یہ انتھک محنتوں کا نتیجہ ہوتا ہے، سمجھے؟ تو کہا آپ کو جو حکم ہوتا کر گزریے، میں انشاءاللہ صبر کروں۔ تو ایک جملہ حاجرہ علیہ السلام کی تربیت کا رزلٹ ہے، یاد رکھیے، مذاق نہیں، معمولی چیز نہیں جملہ۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کیا کر رہے ہیں بچے کے ساتھ؟ مشورہ۔ ہمارے پاس تو حال یہ ہے کہ بچے بڑے ہو رہے، بچے جوان ہو رہے، بچے بڑھاپے کی طرف جا رہے، بچوں کو ڈیسیجن کا صلاحیت ہی نہیں پیدا ہوئی، اس لیے کہ ابا ابھی بھی بولتے میں جو بولا وہی کرنا، نہیں تو لے کے لکڑی سے اسے دوں گا، حالانکہ آپ ہڈیاں کام بھی نہیں کرتی، لیکن حالت یہ ہے کہ مرنے تک ڈیسیجنز میرے رہیں گے۔ آپ نے اگلی نسل تیار کہاں کی میرے بھائی، جو ڈیسیجن میکرس ہو، جو فیصلے لینے والے، نہیں وہ ابا ہی لیتے تھے فیصلے۔ اب ابا کے جاتے ہی پورے بچے پزل، کیا کرنا معلوم نہیں، چاچا کو بلاؤ، ماموں کو بلاؤ، ہم میں وہ صلاحیت ہی پیدا نہیں ہوئی۔ لیکن ایک باپ اپنے بچوں سے کہہ رہا ہے کہ بڑے اپنے کو گھر بنانے کا ارادہ کرے، کیا کرنا ہے؟ بچہ آپ کا 7-8 سال کا، کچھ نہیں سمجھتا اس کو گھر کے بارے میں، پھر بھی اگر آپ پوچھیں نا، وہ بچہ آپ کو جواب دیں گا، وہ جواب اس کے اندر ایک کریٹیویٹی پیدا کریں گے۔ کریٹیویٹی یہ رہیں گی کہ وہ کچھ نہ کچھ فن اور ہنر اور ڈیسیجن میکنگ کی طرف جا رہا، فیصلہ کن۔ جیسا مثال کے طور پہ ابا مت بناؤں، تو آپ بول سکتے بڑے کیوں، اب آپ اس کو جھنجھوڑ رہے ہیں، وہاں بہت کتے آتے ہیں، ہم کو اچھی نہیں لگتی ہو جائے گا، سمپل۔ آپ بولیں گے بیٹے جب گھر بن جائیں گے تو کتے نہیں آئیں گے، ہاں یہ نہیں سوچے تھے ہم۔ آپ اس میں کریٹیویٹی پیدا کر رہے ہیں، آپ اس کے ذہن کو جھنجھوڑ رہے ہیں، آپ اس کو لکیر کا فقیر نہیں بنا رہے، آپ اس کو لکیر بنانے والا بنا رہے ہیں جس پہ لوگ چلے۔ ڈیسیجن میکرز ایسے نہیں بنتے جب تک ان کو ڈیسیجن بچپن سے لیتے، یاد رکھیں، آپ کو ان میں صلاحیت فن ہنر پیدا کرنا پڑتا۔ تو ابراہیم علیہ السلام بتا رہے ہیں بچوں سے مشورہ لو، یہاں بچے کو کاٹنے جا رہے ہیں ذبح کرنے، مشورہ لے رہے ہیں، اس میں بھی مشورہ لے رہے ہیں، سمجھ رہے آپ؟ ہمارے پاس معاملہ یہ ہو کہ مشورے کا سسٹم ہی نہیں، 10ویں پاس ہو گئے، میں جا بولوں گا تم وہاں جائیں گے، بولا ٹھیک ہے ڈالو بتاتا پھر میں، رہتا ادھر جاتا ادھر۔ بیٹے تم یہ کالج میں دیکھتے، اپنے کالج میں کیوں نہیں دیکھتے؟ میں نے پہلے بولا تھا آپ کو، میرے سب دوست ادھر ہیں، میں نہیں جاتا ادھر۔ آپ مشورہ لے لیتے، بات کرتے، بیٹے ہمارا مشورہ ہے وہاں جاؤ، کیوں؟ ہاں کہ ایجوکیشن اچھا ہے۔ بچہ بولتا نہیں میرے کو یہاں جانا ہے، کیوں؟ وہاں 1-2 اس پوائنٹ ڈسکس کرتے، میوچولی پھر انڈرسٹینڈنگ پہ کوئی آتے ہیں، پھر طے ہوتا کہ ٹھیک ہے بیٹا 2 سال یہاں کر لو، لیکن گریجویشن یہاں کرنا، 11-12 یہاں کرنا، کچھ نہ آپ کچھ نہیں نہ کچھ نہیں، اور ان کی وہ صلاحیتوں کو ختم کرتے ہیں، معلوم آپ کو۔ بلکہ ہمارے پاس تو حال یہ کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم بھی آج ایسا ہے کہ ایجوکیشن سسٹم صلاحیتوں کو ختم کرتا ہے۔ آج کا ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہماری صلاحیتوں کو ہمارے بچوں کی ختم کرتا ہے، مطلب یہ ایجوکیشن سسٹم ہمارے اسکول بچوں کی صلاحیت بڑھانے کے لیے نہیں بنائے گئے، بچوں کی صلاحیت کو کم کرنے کے لیے بنائے گئے تاکہ یہ اچھے ورکرز بنے۔ انڈسٹریل ایج جب آیا یوروپ کے اندر تو ان کو کام کرنے والے لوگ چاہیے تھے، اسکلڈ ورکر چاہیے تھے، اسکلڈ ورکر پیدا کرنے کے لیے انہوں نے ایک سلیبس تیار کیا جو سلیبس آج تک ہم بھی پڑھتے ہیں۔ اس سے لیڈرس نہیں پیدا ہوتے کبھی بھی، اس سے لیڈرس نہیں پیدا ہوتے، اس سے ورکرس پیدا ہوتے ہیں۔ انجینئر، واہ کیا انجینئر ہے، واہ کیا انجینئر ہے، کیا کام کرتا ہے، پسینہ بہا رہا ہے، باس کی تعریف ہے پسینہ بہا رہا ہے، اسکلڈ لیبرس پیدا ہوتے ہیں اس سے، لیکن ڈیسیجن میکرس نہیں پیدا ہوتے، لیڈرس نہیں پیدا ہوتے، لیبرس پیدا ہوتے ہیں۔ یہ سسٹم اس کے لیے بنایا گیا تاکہ اچھا لیبر فورس ملے، کمپنیاں چلتی رہیں، سمجھ رہے ہیں بات؟ آپ خود کی سوچ رکھیں گے تو ایشوز کریٹ ہو جائیں گے، آپ چلو کسی کے پیچھے۔
جب آپ مشورے کریں گے بچوں سے تو آپ اس کو صلاحیت مند ایک لیڈرشپ کوالٹی ڈسیجن میکر کی طرف لے جا رہے ہیں, اور یہ صلاحیت چھوٹے سے چھوٹے کام سے لے کر بڑے سے بڑے زندگی کاموں میں کام آتی ہے. اندر کی چھوٹے سے چھوٹا کام, میں یہ چیز خریدوں یا چیز خریدوں, ڈسیجن میکر. جب وہ مشورے کرتا تھا اپنے والد سے, جب ہم اپنے بچوں سے مشورے کریں گے تو وہ ہر چیز میں ڈسیجن میکر بنیں گے. دو چیزوں میں سے چوائس کیسی کرنا ہے, اچھائی کیسی ہے, کیا کیا خرابی لوگوں سے سیکھی, کیا کیا باتیں لوگوں نے کہی, کیا اس میں بیسٹ ہو سکتا ہے, اصول کیا اس کے اندر ہونا چاہیے, فلاں کیا ہے, سمجھ رہے نا آپ؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام مشورہ لے رہے ہیں, میں گزارش کروں گا والدین سے, بچوں سے مشورہ لے, ماننا نہیں ماننا الگ بات ہے, لیکن آپ لیں. اور کیوں پوچھتے رہے ان سے ایسا کیوں, پھر وہ جواب دیں گے, ان کی صلاحیتیں ڈیولپ. پھر آپ کیوں کر رہے ہیں ان کو بتائیے, میں کیوں کر رہا ہوں معلوم آپ کو, اس کی وجہ یہ, وہ آپ کو دیکھیے کراس کریں گے, پھر ان کی صلاحیتوں سے اپڈیٹ ہوں گی, وہ بھی کراس کریں گے, ابا آپ نے بولے تھے نا یہ تو نہیں ہوا, میرا ڈیسیجن غلط رہا ہے, اعتراف کیجیے اپنے غلط ڈیسیجن کا. بچہ بھی سیکھیں گے یہ غلط ڈیسیجن تھا, اور کل وہ یہ ڈیسیجن کو بیس بنا کے کریں گا, یہ ڈیسیجن لینا چونکہ والد صاحب اس ڈیسیجن لے کر ہم نقصان برداشت کر چکے آلریڈی اپنے, نیکسٹ ہم نہیں جائیں گے اس. تو اپنی نسل کو چھوڑنا ہے آپ کو, مشورہ لیجیے ان سے, ان میں کوالٹی. 17 پوائنٹ جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ملتا ہے وہ یہ, حکم ربانی کو بیٹے کی محبت پر ترجیح دینا. اللہ کے حکم کو بیٹے کی محبت پر ترجیح دینا, قربانی کا واقعہ اس کا وہ ہے جس سے بیٹے کو بھی پتا چلا میرا والد سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتا ہے. ہم اپنے بچوں کو بتایا کہ بیٹا تم ہمارے نزدیک کچھ بھی نہیں ہو, جب تک کہ تم اگر رب کی اطاعت فرمانبرداری نہیں کرتے ہو, دین پر نہیں چلتے ہو, تو کوئی اہمیت نہیں تمہاری, تم چاہے میرے بیٹے ہو چاہے بیٹی ہو, اصل چیز یہ ہے. تو حکم ربانی کو ترجیح دیجیے اپنے بچوں پر محبت میں. جب بچے دیکھیں گے اور اس محبت, نماز کو جا رہے تو بیٹا میں نماز کو جا رہا ہوں, جانا ضروری فرض ہوتا ہے, میں آپ کتنی بھی ضد کیجیے اور کچھ بھی کیجیے, میں رکنے والا آپ کے لیے نہیں ہوں. تو بچوں کے دل میں آٹومیٹک دین کی ترجیح بڑھ جاتی ہے, دنیا کم ہو جاتی ہے, چونکہ ان کے والد دین کو ترجیح زیادہ دیتے اور ان کو تک نہیں دیتے. اس محبت بتائیے اپنے بچوں سے, اظہار کیجیے. یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہمارے پاس, ہمارے والد جو ہوتے ہیں نا, مائیں تو کرتی میرا بیٹا, لاڑ کا بیٹا, پیار کا بیٹا, منتوں کا بیٹا, ایسا بیٹا ویسا بیٹا. باپ کبھی ایسا کرتے ہیں دیکھیں گے کہ یہ میرا بڑا پیار کا بیٹا ہے, میں بڑی بچے سے محبت کرتا, اظہار نہیں کرتے. تو بچے بھی اپنے دل میں کھینچے ہوئے رہتے ابا کے تعلق سے ہمیشہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے آپ, ایک طرف حسن ہے ایک طرف حسین ہے, ایک روایت میں ایک طرف حسن ہے دوسری طرف اسامہ ہے بن زید رضی اللہ عنہما, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر میں لیتے اور اللہ سے دعا کرتے, اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں اور تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ تو بھی ان دونوں سے محبت کر. پھر صحابہ کہتے ہیں ہم نے چادر میں دیکھا کون ہے, تو ایک طرف ایک روایت میں حسن تھے دوسرے حسین, ایک روایت میں ایک طرف حسن دوسری طرف اسامہ. دیکھیے دعائیں کر رہے ہیں اپنے بچے نوازی کے لیے بھی اور دوسرے بچے کے لیے بھی, آپ کی نسل سے بھی نہیں آپ کے خاندان سے نہیں, لیکن دعا بچوں کے لیے آپ دعا کرتے تھے, اپنی امت کے لیے دعا کرتے تھے, سمجھ رہے ہیں؟ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے دین کو ترجیح دیتے تھے, یاد رکھیے. تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دین کو ترجیح دیں, اپنے بچوں کو اس چیز کا اظہار کریں اس چیز کا, اور ان سے محبت کا اظہار بھی کریں, اور ساتھ میں پھر بتائیں دین اس سے اول ہے بیٹا, تم سے زیادہ محبت میں دین سے کرتا ہوں. 18 پوائنٹ وہ یہ, نسل میں تعلیم و تزکیے کے لیے باعث رسول کی دعا کی. آپ نے دعا کی اللہ میں چلا جاؤں گا لیکن میری نسل میں نبی بھیجتے رہنا تاکہ ان لوگوں کی اصلاح ہو, تزکیے نفس کے لیے ان کی اصلاح ہو. اور کیسی دعا کرتے, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت میں 129 میں اللہ نے فرمایا, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. دعا کرتے ہیں اے ہمارے رب ان میں انہی میں سے ایک رسول مبعوث فرما, ان پر جو ہے تیری جو ان پر تیری آیت تلاوت کریں, انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیں, ان کا تزکیہ کرے, یقیناً تو بہت غلبے والا اور بڑی حکمت والا ہے. تو اپنی اولاد میں تزکیہ نفس کے لیے انبیاء کا سلسلہ جاری رکھنے کے لیے دعا کی. 19 پوائنٹ ہے وہ یہ, اولاد کو موت تک دین پر ثابت قدم رہنے کی وصیت. موت تک اولاد کو موت تک دین پر ثابت قدم رہنے کی وصیت کی آپ, مرنے تک ہے میرے بچوں دین پہ رہنا. یہ زندگی میں, زندگی میں چونکہ زندگی میں دیکھیے بیٹا اور باپ دونوں حیات ہیں, کوئی بھی پہلے مر سکتا, کوئی بھی پہلے مر سکتا, ظاہر سی بات. تو وصیت کریں بچوں موت تک دین پر چلنا, مسلمان رہنا. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 132 میں یہ وصیت ہے. ایسی وصیت یاد رکھیے ہم لوگ اپنے بچوں کو نہیں کرتے, میرے بچوں میں رہوں نہ رہوں تم اسلام پر چلنا, اس عقیدے پر چلنا, توحید پر چلنا, توحید کے علمبردار رہنا, سنت کو ہمیشہ تھامنا, بدعت سے اپنے نفس کو بچانا, اور اپنی زندگی جو ہے صراط مستقیم پر گزارنا میرے بچوں, یہ نہیں سکھاتے ہم؟ تو موت تک ثابت قدم رہنے کی وصیت کی. اللہ نے اس وصیت کو قرآن میں یوں بیان کیا, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت میں 132 میں اللہ نے کہا, ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ نے فرمایا اور ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام نے اپنی نسلوں کو اپنی بچوں کو وصیت کی کہ اے بیٹوں اللہ تعالیٰ نے اس دین کو تمہارے لیے پسند فرما لیا ہے, سو تم ہرگز
نہ مرنا مگر مسلمان ہو کر. تو زندگی میں وصیت کی کہ بچوں مرنے تک تم مسلمان رہنا. اور بیس اور آخری نقطہ جو ابراہیم علیہ السلام زندگی سے ملتا ہے وہ یہ, مرتے دم تک واعظ و نصیحت کرتے رہے, موت تک بچوں کو نصیحت کرتے رہے. خود کی زندگی میں وصیت کی بچوں کو کہ موت تک اسلام پہ چلنا, اور خود کی موت تک بچوں کو وصیت کرتے رہے. اس کی دلیل وہی آیت جو سورہ بقرہ کی آیت ہم نے بھی دیکھی, آیت نمبر 132 ہے نا, اس میں اللہ نے فرمایا وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمَ وَيَعْقُوبَ, کہ ابراہیم علیہ السلام اور اپنے یعقوب علیہ السلام نے بچوں کو وصیت کی اور اپنے ڈیتھ بیڈ تک موت تک وصیت کرتے رہے, نصیحت کرتے رہے. تو باپ ہونے کے ناطے, ماں ہونے کے ناطے ہم اپنے بچوں کو نصیحتیں کرتے جائے کرتے جائے کرتے جائے, اس سے کہ زندگی کا ایک مرحلہ آپ گزار لیتے ہیں تو آپ میں وہ گولڈن چیزیں, مطلب آپ سنہری چیزیں دنیا کی سیکھ لیتے ہیں جو وصیت بچوں کو کرے, بیٹا ایسا مت کرنا, ایسے نقصان ہے, فلاں ایسا ہے, دین کے معاملے میں ایسا, دنیا کے معاملے میں ایسا, ایسا کرو, یہ بڑا اہم ہے. تو موت تک جو ہے اپنے آخری وقت تک وہ لوگ وصیتیں اور نصیحتیں کرتے رہے اپنی اولاد کو. لہٰذا ایک والد ہونے کے ناطے ہم ہمیشہ اپنے بچوں کو نصیحت کریں. ایک نسل دوسرے نسل کے لیے کچھ چھوڑ جائیں گی, وہ نسل دوسرے نسل کے لیے چھوڑ جائیں گی. صالح الحسمین رحمۃ اللہ کا مشہور قول ہے, وہ کہا کرتے تھے ہم بچوں کو اس لیے نہیں پیدا کرتے ہیں کہ یہ بڑھاپے میں ہمارا سہارا بنیں, ہم بچوں کو اس لیے پیدا کرتے ہیں کہ یہ دنیا میں اللہ کی عبادت کریں. بس یہ مقصد اگر ہو جائے پھر کیا ہے, پھر کیا ہے, باقی چیزیں پوری ہو جائیں گی. چونکہ بچہ اگر اللہ کی عبادت کرتا ہے تو والدین کا نافرمان ہو ہی نہیں سکتا. اطاعت گزار ہوں گا, فرمانبردار ہوں گا, خرچ کرنے والا ہوں گا, دعا کرنے والا ہوں, یہ کرنا ہے ہم کو یاد رکھیں. تو لہٰذا یہ ہائی ٹائم ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے بہت ساری چیزیں ہم نے حاصل کی, قربانی کا جذبہ دیکھا, حج کے ارکان دیکھے, بہت ساری چیزیں دیکھی. میں نے آج ایک نیا پہلو رکھنے کی کوشش کی, وہ تھا ابراہیم علیہ السلام بحیثیت والد. اور الحمدللہ میں نے 20 نکات آپ کے سامنے رکھے ایک والد ہونے کے ناطے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا. میرے اور بھی لیکچر سے والد کیسا ہو, والدہ کیسی ہو, اولاد کی تربیت کیسے کرے, تعلیم و تربیت میں والدین کا کردار, یہ سارے اولاد کی تربیت کے سنہرے اصول, یہ ساری چیزیں بہرحال اس میں اور بھی آپ تفصیلات دیکھ سکتے ہیں. لیکن ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے میں نے پہلو بہت زیادہ مناسب سمجھا نکالوں, تاکہ ہم لوگ اس سے بھی کچھ نہ کچھ فائدہ اٹھائیں. میں اپنی بات کو یہیں ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم تمام کو اپنی اولاد کی صحیح معنوں میں صحیح سے تربیت اور تعلیم جو ہے دینے کی توفیق عطا فرما. اللہ تعالی ہم تمام کے لیے ہماری اولادوں کو جو ہے ثواب جاریہ بنائے. اللہ تعالی جن کو اولادیں نہیں ان کو اولاد نصیب عطا فرما. اللہ تعالی جن کو اولادیں دیا ان کو صحیح تربیت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. جب تک ہمیں زندہ رکھ, ایمان اور اسلام پر زندہ رکھ, خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.